कोशिश ये की जाए कि यंगस्टर्स को कुछ सीखने का मौका मिले। मेडिकल स्टोर से मिलने वाली दवाई शफा बनती है, इसी तरह किसी के बोले हुए लफ्ज और जुमले भी शफा होते हैं। वो कमजोर हो चुके होते हैं क्योंकि उन्होंने आपको ताकतवर बना दिया। Become more durable, more strong, stronger than ever before. पढ़ते रहते हैं कि मुसलमान भाई भाई हैं। ये सिर्फ पढ़ाई तक नहीं होना, हमें प्रैक्टिकल भी सबको जोड़ना है। 8 बहन भाई एक कमरे के अंदर सोया करते थे। वहाँ लोग शायद किसी दफ्तर में क्लर्क होने का भी ख्वाब नहीं देख पाते। तो चलें प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हम बुलाना चाहेंगे अपने जो एक गेस्ट हैं डॉक्टर नबीहा अली ख़ान साहिबा को। माहिर नफ्सियात हैं, इसी के साथ साथ एंकर पर्सन है कोहिनूर न्यूज़ पे और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं यंग मीडिया एसोसिएशन की। उन्होंने आज जो है यंग मीडिया एसोसिएशन ने आज कोलैब किया है कासिम अली शाह फाउंडेशन के साथ, और जितने भी गेस्ट बुलाए गए हैं ये सब डॉक्टर नबीहा की बदौलत आए हैं। तो सबसे पहले आपकी भरपूर तालियों में मैं बुलाना चाहूँगा डॉक्टर नबीहा अली ख़ान साहिबा को कि वो आएँ और आप सबसे इंटरेक्ट करें और अपने जो भी गेस्ट हैं उनको आपके साथ इंट्रोड्यूस करवाएं। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर नबीहा अली ख़ान और आज कासिम अली शाह फाउंडेशन में हमने कोलैबोरेट किया यंग मीडिया एसोसिएशन ने इस प्रोग्राम को। ये स्टोरी टेलिंग सेशन है और इसमें जो कामयाब तरीन लोग हैं अपनी अपनी फील्ड के वो आज हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं। ख़ुद कासिम अली शाह साहब भी जो है वो यहाँ पे मौजूद हैं, आप जैसे देख रहे हैं। तो ये लोग इस मुकाम तक कैसे पहुँचे, यंगस्टर्स को ये सीखना बहुत ज़रूरी है। आपके पास अगर कोई रास्ता नहीं है तो आपने कामयाबी का ये रास्ता कैसे अपनाना है और साथ में आपने किस तरीके से जो है वो अपने आप को ज़िंदगी में प्रेजेंट करना है। सबसे बड़ी बात जो है वो ये होती है कि आपके लिए रास्ते तो बहुत होते हैं, समझ नहीं आ रही होती कि क्या करना है। और ये कामयाब लोग जो हैं आज आपको अपनी स्टोरी टेलिंग के ज़रिए अपनी लाइफ के वो तमाम शेड्यूल्स बताएंगे जिसको फॉलो करते हुए ये यहाँ तक पहुँचे और आज इन्होंने अपनी अपनी फील्ड में एक मुकाम बनाया। मैं थोड़ा सा जो है इंट्रोडक्शन करवा दूँ हमारे तमाम मौज़िज़ मेहमानान गिरामी का जो आ चुके हैं और कुछ लोग अभी रास्ते में हैं वो आ रहे हैं। आज का ये सीनियर सेशन जो है वो करने का मकसद ये था कि जब तक आने वाली नई नस्ल हमारे जो है वो सीनियर मेंबरान से नहीं सीखेगी जो इस मुकाम तक पहुंच चुके हैं, तब तक आप ज़िंदगी में कामयाब नहीं हो सके, ना हो सकते हैं और ना आगे आप होंगे जब तक आप अपने बड़ों की इज़्ज़त नहीं करेंगे। तो मैं हमेशा से यही कोशिश करती हूँ जब भी कोई प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ करती हूँ कि कोशिश ये की जाए कि यंगस्टर्स को कुछ सीखने का मौका मिले, उन्हें आगे बढ़ने का मौका मिले। आज कासिम अली शाह साहब बहुत मसरूफियत है उनकी और आज उन्होंने जो है वो निकलना है लाहौर से बाहर, उनकी कुछ मीटिंग्स हैं लेकिन उसके बावजूद भी वो यहाँ पर बैठे हैं। तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी, मैं अपने मौजूद मेंबरान का भी ज़रा और हमारे जो सीनियर ऑनरेबल गेस्ट हैं उनका तारुफ भी करवा दूँ। आज के हमारे चीफ़ गेस्ट जो है वो औरिया मकबूल जान साहब हैं, रास्ते में हैं, बस पहुँचने वाले हैं। उनकी भी एक बहुत गहरी अपॉइंटमेंट थी उनकी फैमिली के साथ, लेकिन वो छोड़ के सिर्फ मेरी खातर यहाँ पर आ रहे हैं, तो उनका भी मैं बहुत रिगार्ड करती हूँ। सर आएँगे तो शुक्रिया भी अदा कर दूँगी। साथ ही जो है वो सैफुर रहमान साहब हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, सीनियर तज़िया निगार हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं और यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं। तो मैं कहूँगी कि आप तालियाँ उनके लिए ज़रूर बजाइए। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनरल कैडर एसोसिएशन, आपके जितने सर्जन हैं पाकिस्तान के बड़े डॉक्टर्स, बड़े नाम हैं, उनके प्रेसिडेंट यहाँ पर बैठे हैं डॉक्टर मसूद शेख साहब, जो कि हमेशा से बहुत बड़े बड़े प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ करते हैं, बड़े लोगों के लिए जो है वो ख़ास तौर पे यंगस्टर्स के लिए बहुत काम कर रहे हैं, जर्नलिस्ट के लिए भी काम कर रहे हैं, डॉक्टर्स के लिए काम कर रहे हैं। तो डॉक्टर मसूद शेख साहब आपको भी मैं वेलकम कहती हूँ। और सबसे बड़ी बात ये कि हमें जो है वो अभी चौहान साहब ने भी जो है वो ज्वाइन किया है उर्दू पॉइंट से, और आप जानते हैं कि इनकी काविशें और इनकी मेहनत को हम कभी जो है वो निगलेक्ट नहीं कर सकते। डॉक्टर मतीन खोकर जो है आपको भी वेलकम कहती हूँ। डॉक्टर साहब इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं YDA के यंग डॉक्टर एसोसिएशन के, हमें इन्होंने ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया। हमारे प्रेसिडेंट साहब भी आ चुके हैं यंग मीडिया एसोसिएशन के, और शाहिद रज़ीर चौधरी साहब भी तशरीफ़ ला चुके हैं उर्दू पॉइंट से, उनको भी मैं वेलकम कहती हूँ। और साथ हारिस खोकर को भी वेलकम कहती हूँ। उनके साथ द वन एंड ओनली कासिम अली शाह जो हमारे लिए एक ऐसा, मैं कहती हूँ कि पाकिस्तान में नाम है जो सिर्फ मोटिवेशनल नहीं बल्कि इस शख्सियत को देखकर इंसान अपनी ज़िंदगी का तयन कर सकता है कि आपको ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। कोई आपकी ज़िंदगी का ऐसा पहलू नहीं है जिस पे बात ना की हो कासिम अली शाह ने। आपको कहाँ किस जगह कैसे प्रॉब्लम आती है और आपने उसका सलूशन कैसे निकालना है, ये वाहिद शख्सियत है पाकिस्तान की जिन्होंने सलूशन के साथ बात की हमेशा। इन्होंने हवा में बात नहीं की, हवा में तीर चला के मोटिवेशनल स्पीकर नहीं बने, इन्होंने बात के तयन को देखा, परखा और यंगस्टर्स के लिए राहें खोली। तो मैं बहुत सारी तालियों में इस्तकबाल करूँगी द वन एंड ओनली पाकिस्तान का एक बड़ा नाम कासिम अली शाह।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انتہائی محترم سب صاحبان, میری بہن آپ کا بہت بہت شکریہ. میں نے دراصل تلمبہ نکلنا ہے, میرا تقریباً کوئی اگلے کو 3 گھنٹے بعد کا ٹائم جو ہے وہ مولانا صاحب کے ساتھ ہے, تو میں بڑی معذرت کرتا ہوں, میں تقریر کر کے چلا جاؤں گا, یعنی یہ مجھے معافی دے دیجیے گا کیونکہ ٹائم طے ہوا ہے, وہ بڑا غیر مناسب ہوگا کہ میں وہاں پہنچ نہ پاؤں. میں نے ٹائم بڑی مشکل سے ان سے لیا ہے, تعزیت کرنے جانا ہے, میں نے آپ جانتے ہیں اتنا بڑا سانحہ ان کے ساتھ ہو گیا. حضور والا میں آپ سب کا تہہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ سب نے وقت نکالا, سارے ہی بڑے محترم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. میں آپ سب سے ایک بڑی مختصر سی بات چیت کرنا چاہوں گا, اور وہ بات چیت یہ ہے کہ ہم لوگ کسی میڈیکل سٹور پہ جاتے ہیں اور ہمیں جو ڈاکٹر نے دوائی بتائی ہوتی ہے ہم وہ دوائی لے لیتے ہیں. بعض دوائیاں اتنی جرنل ہو چکی ہیں اور سب کو پتہ ہے کہ پیناڈول کا مطلب کیا ہے, سب کو پتہ ہے کہ فلانی جو گولی ہے وہ ایک انفیکشن کے لیے استعمال ہوتی ہے, فلانا سیرپ جو ہے وہ کھانسی کے لیے استعمال ہوتا ہے. یعنی اس میڈیکل سٹور پہ آپ کی شفا پڑی ہوتی ہے, وہ بیماری جو آپ کو ملی ہوتی ہے اللہ کی طرف سے, آپ اس کی شفا کے لیے ڈاکٹر سے لکھوا کے یا کسی سے بھی پوچھ کے آپ جاتے ہیں اور اس دوائی کو لینے کے بعد آپ کو شفا مل جاتی ہے, چند دن آپ کھاتے ہیں. آپ کبھی سوچئے کہ کتنا ضروری ہے یہ سمجھنا, یہ جاننا کہ جس طرح ایک میڈیکل سٹور سے ملنے والی دوائی شفا بنتی ہے, اسی طرح کسی کے بولے ہوئے لفظ اور جملے بھی شفا ہوتے ہیں. اور خبر نہیں ہوتی کہ کسی کے 2 بول میٹھے, کسی کا کندھے پہ ہاتھ رکھنا, کسی کا اخلاق سے ملنا, کسی کا دعا دینا, کسی کا آپ کے لیے اچھا چاہنا, یہ کسی ٹونک سے کم نہیں ہوتا. یہ جو ہم سمجھ بیٹھے ہیں کہ صرف دوائیاں فارمیسی سے ملتی ہیں, غلط ہے فلسفہ. دوائیاں ایک دوسرے سے بھی ہم شفا کی شکل میں دے رہے ہوتے ہیں. کبھی سوچئے کیوں کائنات کے سب سے بہترین انسان جن کے قدموں کی خاک پہ بھی ہم نے ساتھ, آپ نے فرمایا مسکراہٹ صدقہ ہے. مسکراہٹ جس پہ دھیلا خرچ نہیں ہوتا, مسکرانے پہ دھیلا خرچ نہیں ہوتا, کیوں صدقہ ہے؟ اور یہ وہ مسکراہٹ ہے جو طنز کی نہیں ہے, تنقید کی نہیں ہے, بری نیت سے نہیں ہے. یہ مسکراہٹ کمفرٹیبل کرنے کے لیے کہ جتنے مرضی غم ہیں آپ کے, جتنے مرضی دکھ ہیں, جتنی پریشانی ہے, جتنا مشکل سفر کاٹ کے آپ آئے ہیں, جتنی کونی چھلی ہوئی ہے, ماتھا پھٹا ہوا ہے آپ کا, لیکن یہ یاد رکھیے کہ امید ہے قائم. یہ امید آپ کو سامنے والے کے مسکراتے چہرے سے لینی ہوتی ہے. ہماری ٹریجڈی ہے اس وقت کی, ہم 22-25 کروڑ انسان ہیں اس ملک میں, قوم ہے 22-25 کروڑ کی, لیکن آپ غور کیجئے گا ہماری مسکراہٹ گواچ گئی ہے. میں پورا دن ڈھونڈتا ہوں مجھے کوئی مسکراتا حشاش بشاش اطمینان والا چہرہ ملے. میں کسی 5 ستارہ ہوٹل میں جاتا ہوں, لوگ مہنگی مہنگی گاڑیوں میں بیٹھے ہوتے ہیں, ان کے چہروں کی طرف دیکھتا ہوں کہ اتنی اچھی گاڑی رکھنے والے کے تو چہرے پہ مسکراہٹ ہونی چاہیے. مجھے اس کا چہرہ دیکھ کے لگتا ہے اس کی بھی گاں گواچی ہوئی ہے, اس کے پاس کوئی مسکراہٹ نہیں ہے. میں روز کتنے بزنس مین مجھے ملتے ہیں, آگے کہتے ہیں جی اتنے اربوں کا کاروبار ہے. میں غور سے دیکھتا ہوں اس کی آنکھوں میں, اس کے چہرے پہ کوئی خوشی نہیں ہوتی. میں لوگوں سے پوچھتا ہوں کہ کتنے بچے ہیں, وہ کہتے ہیں جی 4. میں کہا صحت مند ہے, وہ جی صحت مند ہے. خوش کیوں نہیں آپ؟ کہتا پتہ کیوں نہیں, پتہ نہیں کیوں خوش نہیں ہے. ایک آ کے مجھے کہتا ہے میں کہ کیوں اداس ہے, شادی نہیں ہو رہی فلانے سے اس لیے اداس ہوں, چہرے پہ خوشی نہیں ہے. دوسرا اداس بیٹھا ہے, میں کہا تم کیوں اداس ہو؟ کہتا ہو گئی ہے. یعنی آپ ناخوشی کو دیکھ لیجئے کہ ہم ہر وقت ناخوش ہیں, اور یہ ناخوشی پتہ نہیں کووڈ سے کتنے لوگ ایک دوسرے سے متاثر ہوئے ہوں گے. یہ ناخوشی کی بیماری ہم سب کو لگ چکی ہے. جیب میں پیسوں کے باوجود, 25-30 ہزار روپے کا سیل فون رکھنے کے باوجود, 20 سال پہلے یہ سواری آپ کے پاس نہیں تھی. یقین کیجئے موٹر سائیکل ایک گریڈ 17 کا افسر رکھتا تھا, اور 80s میں تو سائیکل تھی افسر کے پاس بھی. آج آپ میں سے کئی لوگ گاڑی پہ آئے ہوں گے, کئی لوگ موٹر سائیکل پہ آئے ہوں گے, کئی لوگ اچھی کسی ٹرانسپورٹ پہ آئے ہوں گے. آپ کے پاس سیل فون ہوگا, آپ نے صبح کا ناشتہ کیا ہوگا, کچھ نے دوپہر کا کھانا کھایا ہوگا, کئیوں نے ابھی بسکٹ پھڑکانے ہوں گے جو یہاں ہم نے رکھنے ہیں. لیکن اس کے باوجود آپ یہ دیکھ لیجئے سب کچھ ہونے کے باوجود چہرے پہ خوشی کوئی نہیں. اور یہ اتنا بڑا صدقہ ہے, صدقہ کہا گیا مسکراہٹ کو. آپ آزما کے دیکھ لیجئے, جس طرح چھوت کی بیماری ہوتی ہے ایک سے دوسرے کو لگتی ہے, مسکراہٹ ایسی طاقتور چیز ہے جو ایک سے دوسرے کو لگ جاتی ہے. آپ بچوں کے ساتھ کبھی وقت گزار کے دیکھیں جن کے پاس فطرتی قدرتی مسکراہٹ ہوتی ہے, تھوڑا سا وقت گزاریے, آپ کو لگے گا میرا زخم جو ہے وہ ٹھیک ہو گیا, میرا درد کم ہو گیا, میرا دکھ کم ہو گیا, میری پریشانی کم ہو گئی, مجھے جیب میں پیسے نہیں آئے یا میرا وسائل نہیں اس نے بڑھائے, لیکن اس بچے کی کمپنی نے مجھے نارمل کر دیا, مجھے نیوٹرل کر دیا. جس طرح پرانے میٹرز کے ساتھ ایک تار لگی ہوتی تھی جس کو ارتھ کی تار کہتے تھے, جو بڑا سا جھٹکا آتا تھا
تو میٹر میں سے اس گھر میں سے گزر کے اس تار کے ذریعے زمین میں چلا جاتا تھا. ہمیں صرف اتنا سا کام کرنا ہے. ہمارے جملے, ہماری پوسٹ, ہماری ویڈیو, ہمارا کچھ بھی لکھنا بولنا, ایون کہ کچھ نہیں کر سکتے تو میں نے کہہ دیا منیمم مسکراہٹ, وہ ایسی ہو کہ کسی کے شوق کو کم کر دے, کسی کے لیے وہ ارتھ کی تار بن جائے, کسی کے لیے وہ آسانی بن جائے. کوئی آپ کی طرف دیکھے اسے یقین آئے کہ زندگی باقی ہے. میرا ماننا ہے خود کو ختم کرنے والا بھی اس لیے ختم کرتا ہے, آپشنز ختم ہو جاتی ہیں. ہم اس کی آپشن نہیں بنتے, ہم اس کو نہیں کہتے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں. جب یقین ہو جاتا ہے کہ کوئی میرے ساتھ نہیں ہے تو بندہ خود کو ختم کر لیتا ہے. آخری رستہ یہ رہتا ہے. اور یہ سوسائٹی آپ کی 2021 کے ریکارڈ میں 21,000 سے زیادہ سوسائڈز ہوئی ہیں پاکستان میں. ہر لاکھ میں سے 8 لوگ جو ہیں وہ اٹیمپٹ کر دیتے ہیں. اتنے زیادہ چیلنج ہیں, اتنے زیادہ دکھ ہیں, اتنی زیادہ پریشانی ہے. آپ مہربانی فرما کے آج سے یہ مان لیجئے کہ صرف فارمیسی سے دوائی نہیں مل رہی. ایک دوائی آپ کی اور میرے پاس ہے جو ہم کسی کو بھی مفت و مفت دے سکتے ہیں. وہ آپ آزما کے دیکھ لیجئے. آپ کہیں سے گزرتے ہیں روز, وہاں کے گارڈ کو, اس گلی کے پی این کو, اس گلی کے سویپر کو صرف آپ سلام کیجئے, السلام علیکم جی, مسکرا کے, ٹھیک ہے آپ کر کے دیکھیے. آپ کچھ دن کے بعد وہ بھی انتظار کرے گا, اور کچھ دن کے بعد آپ کو بھی انتظار ہوگا. میں نے نکلنا ہے, سلامتی کی دعا دینی ہے اور سلامتی کی دعا لینی ہے, اور پھر دن کو شروع کرتا ہے. میری دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں یہ آرگینک دوائیں دے. یہ جو ہم دوائیں فارمیسی سے خریدتے ہیں اس سے زیادہ طاقتور دوائیں, وہ کندھے پہ ہاتھ رکھنا ہے, وہ 2 میٹھے بول بولنا ہے, وہ کسی کا احساس کرنا ہے, وہ کسی کو چھوٹا سا تحفہ دینا ہے جس کی بڑی تھوڑی سی قیمت ہوتی ہے, لیکن اس میں احساس زندہ ہوتا ہے کہ یار یہ میں آپ سے ایک تعلق ہے میرا, اور یہ اس کا میں اظہار کر رہا ہوں. تو آج سے کیوں نہ آپ یہ مشن لے کے جائیں کہ ہر ایک کے پاس طاقتور سوشل میڈیا نہیں ہوگا, ہر ایک کا یوٹیوب چینل تگڑا نہیں ہوگا, ہر ایک کے پاس زیادہ سبسکرائب نہیں ہوں گے, لیکن یہ فیس پہ جو بلو ٹک ہے یہ ہونا چاہیے. یہ چینل آپ کا سبسکرائب ہونا چاہیے. یہ مونیٹائز گارنٹیڈ ہے میرا خیال ہے. پتہ نہیں کتنے ویوز اور کتنے لائک کے بعد جا کے وہ ملتا ہے, ڈالر ملنے شروع ہو جاتے ہیں. میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں ڈالر سے زیادہ قیمتی چیز آپ کو ملنے لگ پڑے گی, اور وہ محبت کرنے والے دوست ہیں, وہ ساتھ کھڑے ہونے والے دوست ہیں. لوگ آپ کے کام آنا چاہیں گے. یقین کیجئے اگر آپ مثبت ہیں, آپ خیر والے ہیں, اللہ غیب سے ان کے دلوں میں ڈال دے گا کہ یار میں نے اس کے ساتھ کھڑا ہوں. میں ڈھونڈتا ہوں میری کیوں دوستی ہے عمران سے, اتنی محبت کیوں ہے, بھائی سے کیوں ہے, کھوکر صاحب سے, بہن سے کیوں ہے, میرے بڑے بھائی شاید نذیر صاحب, کیوں محبت اللہ نے دلوں میں ڈالی ہوئی. یہ یقین کیجئے جتنے آپ مثبت ہوتے ہیں, مثبت ہونے کی انتہا کسی صوفی درویش کی کہانیوں میں آپ پڑھتے ہیں کہ وہ مراقبے میں بیٹھ جاتا ہے نا, آنکھیں بند کر کے, اس کے کندھے پہ چڑیا کبوتر گھونسلے بنا دیتے ہیں, کیونکہ ان کو بھی یقین ہوتا ہے یہ ڈیمیج نہیں کرے گا, ان کو یقین ہوتا ہے یہ بے ضرر ہے. آج کے معاشرے کا پرابلم یہ ہے کہ ہم سب کو ڈاؤٹ ہے ساتھ والا میرے ساتھ ٹھیک نہیں ہے, یہ مجھے ڈیمیج کر دے. آج تو میٹنگ میں ہم دیکھتے ہیں اگلے کا سیل فون آن تو نہیں ہے, آڈیو یا ویڈیو ریکارڈ تو نہیں ہو رہی. آج ہماری عزتیں محفوظ نہیں ہیں, نام محفوظ نہیں ہے, قد کاٹ محفوظ نہیں ہے, جیبیں محفوظ نہیں ہیں, امیدیں محفوظ نہیں ہیں. تو مہربانی فرما کے آپ کسی کو اعتماد دیجیے کہ بھائی میں آپ کا کچھ نہیں کر سکتا آپ کے لیے, لیکن میں دعا کر سکتا ہوں, میں دعا کر سکتا ہوں, اور میں دعا گو ہوں کہ اللہ آپ کو خیر کا وقت دے. آپ سب کو بھی میں دعا دیتا ہوں اللہ آپ کو خیر کا وقت دے. وہ اچھا سا مستقبل جو آپ کا انتظار کر رہا ہے, میری دعا ہے آپ بھی اس کا انتظار کر رہے ہیں, وہ جلدی آپ کو مل جائے. بہت بہت شکریہ. شکریہ. اور جس طرح سے یہ پروگرام ابھی شروع ہوا ہے, ابھی ہمارے معزز مہمان گرامی ابھی ہیں یہاں پہ, اور یہ مقبول جان صاحب نے ابھی ہمیں جوائن کرنا ہے, وہ راستے میں ابھی ہمیں جوائن کریں گے. ہمارے لیے موسٹ سینئر پرسنالٹی ہیں ہمارے پاس یہاں پر الیاس مجید شیخ صاحب بیٹھے ہیں. شیخ صاحب ایگل گروپ آف کمپنیز کے مالک ہیں اور ایک بزنس مین ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں بزنس کمیونٹی جو ہے وہ ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے. جرنلسٹ ہوں یا پاکستان کا کوئی بھی پلر ہو, بزنس کمیونٹی کے بغیر جو ہے وہ نامکمل ہے. تو اسی وجہ سے ہم الیاس مجید شیخ صاحب کو بھی ویلکم کہتے ہیں. ڈاکٹر روبی ملک بیٹھی ہیں, سوشل ایکٹیوسٹ ہیں, جو ویڈیو بناتی ہیں وائرل ہو جاتی ہے. ابھی ہمارے کچھ سینئر لوگ جو گیسٹ آف آنرز ہیں وہ یہاں موجود ہیں. میں آپ کو دعوت دوں گی, ہمارے جو اینکر پرسن ہیں وہ یہاں تشریف لائیں, آگے کا پروگرام وہ لے کے چلیں. میرا صرف کام یہیں تک تھا, اب میں بیٹھتی ہوں اور آپ باقی اوور ٹو یو. چلیں شروع کرتے ہیں ہمارے پہلے گیسٹ سے. عمران ارشد صاحب ہمارے سینئر اینکر پرسن ہیں اور کافی موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں اور ٹیچر بھی ہیں. تو ہوپ فلی آپ لوگوں کو جو 5 منٹ کی ایک سٹوری ہے ان کو جاننے کو ملے گی, تو کافی وہ موٹیویٹڈ ہوگی آپ کے لیے. تو آپ کی بھرپور تعلیموں, پلیز ویلکم عمران ارشد صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی سب سے پہلے آپ کا شکریہ, اور خاص طور پہ قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن کا جنہوں نے یہاں پہ دعوت دی, اور
थैंक यू फॉर योर पेशेंस जी, अल्लाह ताला आपको इज़्ज़त दे। 5 मिनट बताए गए हैं और दर्द बड़ा है, लेकिन चलें, आई ट्राई माई लेवल बेस्ट। देखें, बीइंग एन इंडिविजुअल ऑफ द सोसाइटी, हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि होपलेसनेस बहुत ज़्यादा है। अभी कासिम साहब अभी यहाँ पर बात कर रहे थे और हवाला वही था जिसने तमाम दिलों को अफसुर्दा किया हुआ है और तकलीफ़ बड़ी है। और ये शायद कोई आम इंडिविजुअल ऐसा कर रहा होता तो ये टॉक ऑफ द टाउन इस तरीके से ना बनता, क्योंकि एसोसिएशन बड़ी थी और कोई एक्सपेक्ट नहीं करता था। अमूमी तौर पर वो कहते हैं ना कि दूसरे का दर्द देखा तो अपना भूल गया, तो ये दूसरे का दर्द था जो ना जाने कितने अरसे से उसके सीने में मौजूद था और वो इससे जूझ रहा था, इससे लड़ रहा था। तो हम ये समझिए कि शायद हमें ही दर्द हैं, हमें ही तकालीफ हैं, और जो मेरा दर्द है उसके सामने तो सबके दर्द जो हैं वो छोटे हैं, उनकी कोई हैसियत ही नहीं है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। एक बात डिजिटल पे और टॉक ऑफ द टाउन भी हुई, हर चूल्हे पे, वो पहले कहते थे ना हर चूल्हे पे गल हो रही थी कि एक इस स्टेचर के आदमी का बच्चा ऐसा कैसे कर सकता है। लोगों ने डिनाई कर दिया मानने से। तो अल्लाह करे कि इसमें जो रुख हमें नज़र आ रहा है या पूरी दुनिया को नज़र आ रहा है, यहाँ तक कि उनके बड़े भाई ने जो रुख बताया है वो झूठ हो। मेरी ये ख्वाहिश है, मैं अल्लाह से उम्मीद रखता हूँ कि ये सब झूठ हो और हकीकत वही हो कि ये एक हादसा है। लेकिन आई वॉन्ट टू बेग यू गाइस कि अपने दाएं बाएं, अपने बहन भाई, अपने माँ बाप, जिन माँ बाप ने आपको पाल पोस के बड़ा किया होता है, इस काबिल बनाया होता है, एक वक्त आता है जब उनको आपकी साइकोलॉजिकल सपोर्ट की ज़रूरत होती है। वो कमज़ोर हो चुके होते हैं क्योंकि उन्होंने आपको ताकतवर बना दिया। हमारे पास वक्त नहीं होता उनको, उनकी उस मेंटल हेल्थ को केयर करने के लिए। मैं यहाँ खड़ा हूँ, आप लोग यहाँ बैठे हैं, और अगर हमें ये लगता है कि हम बेहतरीन हैं और हम ठीक हैं और हमें अपने फ्यूचर का ऑब्वियसली किसी को भी नहीं पता, तो पहली चीज़ जो है वो आपकी मेंटल हेल्थ है, आपका सोशल कनेक्शंस हैं, आपके सोशल बाउंडिंग्स हैं दूसरे नंबर पे। उसके बाद आपका रिलीजन आ जाता है, कनेक्शन विद द ग्रेटर पावर। वो क्या है? ये 3-4 चीज़ों में से कोई एक डिस्टर्ब हो जाए तो खुदा की कसम मैं खा के कह सकता हूँ कि कोई भी शख्स कितना मुत्तकी हो, कितना परहेजगार हो, मैंने तो बल्कि तालीम के लिए ये बात कर देता हूँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा तो कोई नहीं है। ये हमारा ईमान है। उनकी मौजूदगी में उनके एक सहाबी मैदान जंग में जहाद करते हुए, उस लम्हे जब तमाम सहाबा यहूद खैबर के खिलाफ जंग में गवाही दे रहे थे कि आज इस जैसा तो लड़ाई कोई नहीं, वेरी नेक्स्ट डे वो मैदान जंग में सुसाइड करते हैं। इट इज ऑल अबाउट मेंटल हेल्थ, और हमने इस मेंटल हेल्थ को किसी खाते नहीं गिना। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े बता दिया था पिछले रोज़ कि मैं इनको अहले जहन्नम से देख रहा हूँ। तो हमें अपने प्यारों का बहुत बहुत ख्याल रखने की ज़रूरत है कि कहीं वो किसी ऐसे सदमे, किसी ऐसी तकलीफ़ में तो नहीं है जिसे हम निकाल सकते हैं। अब मैं मुख्तसर 2-1 मिनट में आऊँगा मौजू की तरफ, चूँकि यहाँ बात वो चल रही थी तो मैंने उसको टेल किया। बीइंग एन इंडिविजुअल, जब मैं इस इंडस्ट्री में आया तो मुझे बताया गया कि 2011 नवंबर की बात है कि अखबार सैचुरेट होने जा रहे हैं। मैंने अपने जर्नलिज्म का आगाज़ अखबार से किया था और आई एम वन ऑफ दोज जिनकी स्टोरीज़ शायद घरों में उस तरह नहीं पढ़ी गई, लेकिन सरकारी दफातर में मेज़ों पर अखबार पड़ा हुआ देखा गया। हमें ये इत्तलात थी कि बस ये इंडस्ट्री ख़त्म होने जा रही है। लेकिन अगर हम उस लम्हे इसको इस तरीके से ले लेते कि इट इज़ ऑल अबाउट वाइंड अप, तो हम बेजारी और इस्तराब का शिकार हो जाते। जो अल्लाह ने आपको दिया है वो लम्हा सीखने का है। मैंने वहाँ से जर्नलिज्म की बेसिक्स सीखी। इवेंचुअली 2015 में देयर कम्स अ टाइम कि कुछ बड़े भाइयों की कुछ सख्ती आ गई और मुझे हिट किया गया। बहरहाल मेरी ये जॉब चली गई। मुझे हर शख्स ने ये बताया कि वापस जर्नलिज्म में मत आना, सज़ा मिलेगी। लेकिन अल्लाह का करना ये हुआ कि एडवर्टाइजिंग के एक रास्ते से होते हुए हम दोबारा जर्नलिज्म में आ गए। कोई रास्ता भी मुस्तकिल बंद नहीं होता, और मेरे साथ बहुत सारे लोगों ने जर्नलिज्म स्टार्ट किया था। इट इज़ नॉट अबाउट माई क्रेडिट, ये मेरा क्रेडिट नहीं है, सिर्फ मालिक का करम है कि हर गिरने के बाद
وہ اٹھنے کی طاقت دے دیتا ہے. یہ نہیں کہ ہم گرتے نہیں ہیں, ہر روز گرتے ہیں, ہر چوتھے دن گرتے ہیں, بڑی ضرب بھی لگتی ہے. اور مجھے جب میں نے پروگرام سٹارٹ کیا تھا 2018 میں, تو میرا ایک لوکل چینل, نیشنل چینل نہیں تھا. اٹ واز اے موبائل چینل, لاہور رنگ. لاہور رنگ واز اے موبائل چینل, اور ہمیں پتہ بھی نہیں تھا کہ اس کی آنے والا کل کیا ہوگا. لیکن چونکہ ہمارے پاس اپرچونٹی تھی, وی اسٹارٹیڈ ود دیٹ. اللہ کا احسان یہ ہوا کہ لاہور رنگ کو ایک طویل عرصہ تک لاہور رنگ بولتے رہے لوگ, لیکن لوگ جانتے تھے کہ لاہور پوچھتا ہے کیا ہے. تو اٹ واز دا مائل سٹون جو اللہ نے اچیو کروایا تھا. لیکن اس کے باوجود میں یہ بات کہتا ہوں کہ آپ جہاں پر کھڑے ہیں, آپ کے پاس اسکریچ ہے, اس اسکریچ سے سٹارٹ کیجئے. آپ کو اونٹ گھوڑے بڑا بتایا جائے گا, آپ کو دور سے نظر آئے گا کہ یار اس کی سکسیس کے پیچھے تو یہ چیز ہے. لیکن وہ روڑے سے پوچھیں, روڑیا گول کی میں آیا کہ ٹھڈے کھا کے. ہم ٹھڈے نہیں کھانا چاہتے. جب ہم ٹھڈے نہیں کھانا چاہتے تو ہم میں وہ نیٹنس, شارپنس بھی نہیں آ سکتے. جو ٹھڈے کھائے گا اسی میں آئے گی. اور دوسرا عذاب, آخری بات, کہ ہمارے ہاں سینئرز کا ایک ڈائلیما رہا. when we started the career, ہمیں ایک بات ہمیشہ سننے کو ملتی تھی, اگر کسی کو برا لگے تو مجھے معاف کیجیے گا, کہ ہم بھی یہ ٹھڈے کھا کر آئے ہیں, تو اگر ہم ان کو یہ ٹھڈے نہیں لگائیں گے تو یہ پالش نہیں ہوں گے. for God sake, اگر آپ کا نصیب میں زیادہ اسٹرگل تھی, کسی کی زیادہ باتیں تھی, زیادہ تکلیف تھی, تو اس بیچارے کا نصیب تو خود ایسا نہ لکھو. سو ریا صاحب اس ہیئر بھی میں اجازت چاہوں گا, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو عزت دے. ریکویسٹ آخری یہی کہ جہاں موجود ہے یہیں سے سٹارٹ کر دیں پلیز. کچھ کرنا چاہتے ہیں, کلیئر رہیں. میں اپنی ایڈورٹائزنگ کے دور میں جب مجھے جرنلزم سے دھکا دیا گیا تھا, مجھے شاید اس طریقے سے لکھنا نہیں آتا تھا, ابھی بھی سیکھ رہا ہوں. لیکن دیٹ واز دا ٹائم, ایڈورٹائزنگ واز ناٹ مائی آنرے, ناٹ مائی ڈومین. میں اس کے ساتھ متفق نہیں تھا. میں نے 1 سال ایڈورٹائزنگ کی. 1 سال میں ایسا بھی ہوا کہ ہم کارپوریٹ سیکٹر کے میگزین نکالا کرتے تھے. ہم پوری رات بیٹھتے تھے اور لکھا کرتے تھے, جو کہ مجھے لکھتے ہوئے موت آتی تھی. آنیسٹلی آئی ایم ویری کلیئر اباؤٹ اٹ. لیکن اس 1 سال نے مجھے لکھنے میں اتنا اسٹرینتھن کیا کہ مجھے اس کے بعد یہ جو خوف تھا نا کہ میری تحریر دوسرے کے پاس جائے گی تو وہ کیا سوچے گا, میرا وہ خوف اوور کم ہو گیا. سو جو موجود ہے وہاں سے چلیں, انشاءاللہ رستہ نکلے گا. السلام علیکم. اور یہ مقبول جان صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے. سر ویری وارم ویلکم کہ آپ تشریف لائے ہیں. اپنے مصروف اور قیمتی وقت میں سے یہ وقت آپ نے جو ہے وہ ینگ میڈیا ایسوسیشن اور قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن کو دیا. ینگ میڈیا ایسوسیشن جو ہماری یہ تنظیم ہے, اس کا مقصد ینگ جرنلسٹ کو آگے لے کر آنا ہے. ینگ جرنلسٹ وہ جن کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے, پتہ نہیں ہے کہاں جانا ہے, کیا کرنا ہے. جیسے بھی عمران نے اپنی پوری سٹوری جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کی کہ یہاں پہ ٹھڈے کھانے پڑتے ہیں. بھائی یہی سچ ہے. نہیں اگر آپ جو ہے وہ محنت کریں گے, یا آپ کو جو ہے وہ بتایا نہیں جائے گا کہ آپ کس مقام پہ ہیں. مجھے 10 سے 15 سال ہو گئے اس فیلڈ میں. بچپن سے میں جو ہے وہ ایز اے اینکر پرسن اس فیلڈ میں کام کرتی آ رہی ہوں. مختلف چینلز پہ کام کیا. پروڈیوسر کی اور میری جنگ اس چیز پہ چھڑ جاتی تھی کہ جو میں کہوں گا آپ نے وہ کرنا ہے. اور مجھے ایسے لگتا تھا کہ شاید میں اس سے بہتر بول بھی سکتی ہوں, اور یہ جو مجھے بتا رہا ہے میں اس سے بہتر کر بھی سکتی ہوں. اور کبھی کبھی آپ کے ساتھ بھی ایسا ہوا ہوگا کہ آپ سمجھتے ہوں گے کہ میں بہتر کر سکتا ہوں, لیکن آپ کو کرنے نہیں دیا جاتا. بٹ آپ کر سکتے ہیں, اور آپ یہ شو کریں, جب موقع ملے اپنے اچھے کام کو شو کریں. جس طرح ہمارے پاس آج یہ بڑے نام موجود ہیں, اس میں آگے ہمارے پاس اور بھی گیسٹ ہیں. میں چاہوں گی کہ ہمارے اینکر جو ہے وہ ہمیں یہاں پہ جوائن کریں, اور آگے جو ہماری گیسٹ لسٹ ان کے پاس موجود ہے وہ گیسٹ کو 1 by 1 جو ہے وہ یہاں انوائٹ کریں. اور یہ سب کا بھی ہم نے جو ہے وہ ٹائم کو دیکھنا ہے, کیونکہ سر نے جو ہے وہ ایک ایونٹ بھی اگلا بھی اٹینڈ کرنا ہے, تو اس حوالے سے بھی آپ آ جائیں تاکہ ہم. اور سب سے پہلی بات یہ کہ 5 منٹ ہوں گے آپ کے پاس, اسی میں آپ, یہ بہت کم ہے مجھے پتہ ہے, آپ کی کاوشیں اور آپ کی کوششیں بہت زیادہ ہیں. ڈاکٹر مسعود شیخ صاحب یہاں پر ہمارے ساتھ موجود ہیں, ڈاکٹر کیڈر ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ ہیں. سر نے اپنے قیمتی وقت میں سے جنرل ہاسپٹل سے جو ہے وہ وقت نکال کر یہاں اس پروگرام میں آئے ہیں, بہت شکریہ. سیف الرحمان صاحب, میاں سیف الرحمان صاحب ہمارے پاکستان کا بڑا نام ہے. سر آپ نے وقت نکالا, بہت شکریہ آپ کا. اور بھی ہمارے جتنے گیسٹ یہاں پر بیٹھے ہیں, بہت شکریہ. تو کیسے لگی آپ کو اسٹوری؟ آپ کی تعلیم کی گونج بتائے گی کہ کیسے لگی. تو ہمارے نیکسٹ گیسٹ جو ہیں وہ شاہد نذیر صاحب ہیں, ہیڈ آف ملٹی میڈیا اردو پوائنٹ پہ ہیں. تو ہم ان کو کہیں گے کہ وہ اسٹیج پہ آئے اور آپ سے جو 5 منٹ میں جو اپنی لائف سٹوری ایکسپیرینسز ہیں وہ شیئر کریں.
आपकी भरपूर तालियों में प्लीज़ वेलकम शाहिद नज़ीर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, 5 मिनट में कहानी जो है अगर ना सुनाई जाए तो ये बात करते हुए 5 मिनट ख़त्म हो जाएंगे। तो बात ये है कि मेरी कहानी कोई नहीं है। मैं एक आम सा इंसान हूँ जिसको सिर्फ एक जुनून था पढ़ने का। और मेरे पढ़ने का जो था, जब मैं 8 क्लास में था तो मैंने अमरूज़, मशरक, नसीम हिजाज़ी, इब्ने सफ़ी, इन लोगों को पढ़ना शुरू किया, इश्तियाक़ को पढ़ना शुरू किया, इश्तियाक़ अहमद को। तो आप समझ सकते हैं कि जो लोग इन लोगों को पढ़ते हैं उसके बाद सारी ज़िंदगी वो पढ़ाई में लगे रहते हैं और कोई उन्हें मंजिल का सिरा नहीं मिलता, जो आज के मुआशरे के मुताबिक जो कामयाब होने के लिए जो बहुत बड़ी दलील समझी जाती है। तो मैं एरोनॉटिकल इंजीनियर के लिए सिलेक्ट हो गया। तो मैंने ISSB में से पहले ही इस बात का कह दिया था कि यार मुझे तो जर्नलिस्ट बनना है, क्योंकि दिमाग के अंदर क्या था, मुन्नो भाई थे और इंतज़ार हुसैन साहब थे। इसी तरह जितनी भी बड़ी शख्सियात हैं उस दौर में लिखा करती थी, हम पढ़ा करते थे। तो ये एक जुनून था। कॉलेज में गया, मरे कॉलेज सियालकोट में, तो नाज़िम बन गया एक तंजीम का। तो ये हालात कुछ ऐसे हैं कि जिसके बाद ये ठुड्डे खाने वाली जो थी गेम शुरू हो गई। ठुड्डे खाते रहे और मंजिल जिसे पाकिस्तान में हम बहुत बड़ी कामयाबी और बड़े प्रोटोकॉल वाली जॉब्स कहते हैं, मुझे फिर नायब तहसीलदार भर्ती होने का भी मौका मिल गया। मैंने वो भी छोड़ दी क्योंकि मुझे जर्नलिस्ट बनना था, इसके अलावा मेरी चॉइस ही कोई नहीं थी। आज अगर मैं पछताता हूँ, हकीकत में पछताता हूँ कि मैंने 22 किताबें लिखी हैं। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान की बायोग्राफ़ी जो सबसे मुतनाज़े हैं वो मैंने लिखी। उस वक्त वो हीरो थे, बाद में आपको पता है फिर मेरे लिए मुतनाज़े बन गई वो किताब। मैंने एक किताब लिखी अपने मुल्क के दर्द में डूब के, दहशतगर्द भारत, मैं बैन कर दिया गया, ठुड्डे पड़े बड़े। फिर 2001 में मैंने अमरीकी मार्शल लॉ लिखी, जो लिखा कि अगले 20 साल में क्या होने वाला है, और ठुड्डे पड़ गए। नुमाई वक्त में था, 90 में चला गया, लॉ में एडमिशन ले लिया, इधर FEL के पेपर दिए, LLB में पहुंचा तो आर्डर आ गया कि जी आपको छुट्टी नहीं मिल सकती, आप LLB के पेपर नहीं दे सकते। तो ये ज़िंदगी की वो मुश्किलात थी कि चौधरीयों के पुत्र होके और एक बड़ी तंजीम का नाज़म होकर मैं तो लाहौर आ गया हूँ, और वो सारी फिल्में दिमाग में चलने लग पड़ी कि आप फुटपाथ पे बैठ के भी पढ़ सकते थे, बड़े बड़े अजीम लोग बने हैं। तो आप यकीन कीजिए, मैं लाहौर जब आया सब रिश्तेदार थे, तो मैंने कहा फुटपाथ पे बैठ के देखते हैं, रात को देखते हैं इसकी रोशनियों में। और उस पार्क में जहाँ औरिया मकबूल साहब भी जाते रहे हैं, बाग जना में, उसकी रोशनियों में भी बैठ बैठ के 92, 93 तो बड़ा मज़ा आया। पता चला कि अब अगर कुछ अल्लाह ने अब उम्मीद बंद की है कि लाहौर में आके और अपनी ज़िंदगी का आगाज़ खुद करने के लिए, जब कोई बाजू नहीं पकड़ता। नवाए वक्त में उस वक्त बाबे थे बहुत बड़े बड़े, और अभी 1-2 हैं, अब हम बाबे हैं ना, बाद में हम बाबे बन गए ना। तो ज़िंदगी में देखा कि बार बार कदम पे रोका जाता था, जैसे नबीहा बता रही थी कि हम अच्छा कर सकते हैं लेकिन करने कोई नहीं देता। बड़ी जद्दोजहद की, जो होता था एक फ्रेम के अंदर ला के हमें बैठाते कि आप ये करें। 90 में मैंने एज ए क्राइम रिपोर्टर साथ फीचर राइटर के तौर पे भी काम शुरू कर दिया नवाई वक्त में। तो ये बड़ी मुश्किल थी। मैंने जब ये ज़िंदगी में एक सबक फिर सीखा कि जो मैंने सबक सीखा है ना, मैं दूसरों को नहीं सिखाऊंगा। मुझे डॉक्टर एजाज़ कुरैशी साहब मिल गए, जिन्होंने एक ज़िंदगी में कहा कि बेटे ज़िंदगी में, उर्दू डाइजेस्ट में भी मैं खुफिया नाम से लिखता था, अल्लामा तौस खान के नाम से। तो उस दौर में मुझे उन्होंने कुछ सबक पढ़ा दिए कि बेटा बेहतर यह है कि हम खाद बन जाएं। अब मेरे पास इसके अलावा कोई चॉइस नहीं थी कि मैं दबंग तो बन नहीं सकता, मार किसी को मैं सकता नहीं, तो बेहतर है दोस्तों के साथ ताउन किया जाए।
तो अल्लाह ने थोड़ी सी हिम्मत दी कि जो कुछ भी करना चाहते थे हम उनके लिए रास्ते खोलते चले गए, और आज के दिन तक अल्लाह ने इज़्ज़त भी दी। जो हो सकता था कामयाबी के लिए, जो जद्दोजहद हो सकती थी, जहाँ जहाँ से आइडियाज़ मिल सकते थे वहाँ से हमने आइडियाज़ लिए और अपनी जो कोशिश है उसको करते करते आज तकरीबन 35 साल हो गए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसी मेहनत और मुशक्क़त में लगे हुए हैं। तो सिर्फ़ एक बात थी जो मैं वाइंड अप करने से पहले, कि जो हमारे बहुत सारे नौजवान गुस्सा खाते हैं कि सर जो हम करना चाहते हैं वो करने दें। सर मैं यूनिवर्सिटीज़ में भी पढ़ाता हूँ, मुझे मस्कीन हजाजी साहब ने एडमिशन नहीं दिया था, तो उसी यूनिवर्सिटी में मैं पढ़ाता रहा हूँ, सुपीरियर में, कॉमसेट में जाके जर्नलिज्म को मैं पढ़ाता रहा हूँ। बात ये है कि अब मैं यूनिवर्सिटीज़ में, मेरा दिल चाहता है मैं नौजवानों को कहूँ जो आप करना चाहते हैं करो। मैं क्लास में पढ़ा रहा था, मैंने कहा आप टीपू सुल्तान को तो जानते हैं, मैथ कम्युनिकेशन की क्लास को मैंने ऐसे ही पूछ लिया। मैंने कहा बेटे आप बताएं, MS कर रहे हैं वो लड़के, आप बताएंगे? आप यकीन करें कोई मुबालगा नहीं मैं कर रहा। मैंने कहा आप बताएंगे टीपू सुल्तान कौन था? सोचने लग पड़ा, कहने लगा हाँ आई थिंक वो तहरीक पाकिस्तान का कोई मुजाहिद था, आई थिंक। तो आप मुझे बताएं कि क्या ऐसे लोगों को जब वो आते हैं माइक दे दिया जाए, उनके लिखे को एडिट ना किया जाए, तो उसके बाद जो इन्हतात तो खैर आ गया ना, ये उसी इन्हतात की एक बड़ी वजह है कि रास्ते खोल दें। भाई गेट कीपर रहना चाहिए, मैं ये समझता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच सर। आपने सही कहा कि 5 मिनट वैसे ही जो है ना गुजर जाते हैं थोड़ा बहुत बताते बताते, और पूरी लाइफ स्टोरी 5 मिनट में बताना इम्पॉसिबल हो जाता है एक हाथ पे आके। तो हमारे जो अगले गेस्ट हैं मैं बुलाना चाहूँगा सैफुर रहमान साहब को, जो कि सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। तो आपकी भरपूर तालियों में सैफुर रहमान साहब। अस्सलाम वालेकुम। बड़ी माशाल्लाह अच्छी बातें हुई हैं, और मकबूल जान साहब भी बैठे हैं, हमारे भाई हैं। एक दो मकबूल हैं, एक हमारी जान है। और सेकेंडली जब मुझे गेस्ट ऑफ ऑनर के तौर पे जब इन्होंने पोस्टर मुझे भेजा डॉक्टर नबीहा अली ख़ान, आई एम रियली ग्रेटफुल टू हर कि उन्होंने यानी ये सारा इनकाद किया और एक कनेक्टिविटी का मौका दिया। तो आई कॉल हर ह्यूमन हब ऑफ कनेक्टिविटी एंड गुडविल। तो क्लैप्स फॉर हर। मुझे बहरहाल खुशी हुई, तो मैंने कहा ये गेस्ट ऑफ ऑनर मुझे भी बना दिया गया, कहीं कोई सोर्ट ऑफ ऑनर तो नहीं देनी बाद में आपने? डॉक्टर साहब, क्योंकि आजकल दौर भी यही चल रहा है ना, तलवार जनी का हर तरफ। तो बहरहाल आई स्टार्टेड माई लाइफ वेरी अर्ली। आप सुन के हैरान होंगे, बल्कि कुछ लोग कहते हैं आपकी उम्र कितनी है। मैंने किसी फ़र्द को बताया कि भी मैं एक वक्त में गाड़ी बाहर से जापान से इंपोर्ट की, उन दिनों हज़ारों रुपए में गाड़ियाँ आती थी, और उसमें जो पेट्रोल पड़ता था वो गैलन्स में पड़ता था। 1 गैलन इज इक्वल टू 4.53 लीटर्स। 80 पैसे लीटर मैंने पेट्रोल डलवाया हुआ है उसमें। और अब मुझे किसी ने कहा कि कितनी उम्र है आपकी? मेरे स्टूडेंट्स ने कहा आई हैव बीन टीचिंग एट पंजाब यूनिवर्सिटी, सुपीरियर, UMT सारे। तो मैं कहा 200 साल। तो बात ये है कि आई स्टार्टेड माई कैरियर एट अ वेरी अर्ली एज, जब लोग बड़े मासूम होते थे, ना नेट था, ना मोबाइल था, ना ये सारा आपका लैपटॉप था। दैट वॉज अबाउट 53 ईयर्स बैक एट अ वेरी यंग एज। उसमें मुख्तलिफ अदवार से गुजरा। मेरा ज़ाती एक्सपीरियंस ये है, इवन एडवर्सिटी इज़ ए कामयाबी, नाकामी भी एक कामयाबी है, क्योंकि वो आपको, ये जो हम कामयाबी की आज बात कर रहे हैं ना, मैंने ज़िंदगी में कई नाकामियाँ देखी। आई हैव बीन एट अटक जेल, मैं अटक जेल में रहा हूँ, मैं आर्मी के क्वार्टर गार्ड में रहा हूँ, और आई लॉस्ट माई यंग सन एट दी एज। मैंने ज़िंदगी में, इस वक्त मैं 13 साल में हूँ, आई एम 70+, मैंने ज़िंदगी में एक ट्रैंक्विलाइजर नहीं खाया। दिस इज़ माई मोटिवेशन स्टोरी। नेवर इन माई लाइफ, आई नेवर हैड वन स्लीपलेस नाइट इन माई लाइफ। ये उसका करम है। मुझे कुछ चीज़ें उसने आई तो सफरिंग के ज़रिए, इसलिए मैं अपने स्टूडेंट्स को भी कभी बताता था ये बात कि एडवर्सिटी ब्रिंग्स ह्यूमिलिटी, आजिज़ी सिखाती है आपको, विजडम, दानिश एंड एंड्योरेंस। यानी कि आपको ये जो हम बात कर रहे हैं ना ठुड्डे खाने वाली, ये ज़िंदगी में है। देयर आर सो मैनी पिटफॉल्स, कन्फ्लिक्टिंग सिचुएशंस होंगी, कोई शख्स आपको डिक्टेशन देगा, किसी की एक्सपेक्टेशन होगी, कई चीज़ों को आपने फाइट करना है। जर्नलिज्म में भी हमने किया, आप जर्नलिज्म पे भी एक मुख्तसर सी बात कर लेंगे। तो मैंने जब आपको बता रहा हूँ कि व्हेन आई वाज एट अटक, अभी आजकल बड़े बड़े मकबूल हीरो जो हैं वो पॉलिटिकल हीरो, वो भी अटक बड़ा ज़्यादा हो रहा है।
मैंने अटक पूरा देखा हुआ अंदर से, और वहाँ रह के कैद काट के देखा हुआ है. नथिंग बैड हैपन्स टू एनीवन. अगर आपकी अल्लाह पे फेथ है तो मेरी डेवलप ही तब हुई. यानी कि आई स्टार्टेड माई लाइफ एज ए रिलीजियस पर्सन, फिर मैं उससे थोड़ा दूर होता गया. जब मुझे कुदरत ने शायद सिखाना था इस तरीके से तकलीफ से, तो आई वॉज बिहाइंड द बास. उसमें आर्मी के क्वार्टर गार्ड में रहा, लेकिन करेज का हमेशा मुजाहरा इसलिए किया कि कल को मैं अपने आगे शर्मिंदा ना हूँ. कल को मैं, हम बात कहते हैं ना कि लोग क्या आपके बारे में कहेंगे. आपके अंदर एक चीज़ ऐसी है, देयर इज अ प्रिक ऑफ कॉन्शियंस इन योर, आपके अंदर हार्ट में, आपके अंदर, आपकी साइकी के अंदर वो मौजूद है, रूह में. वो आपको गाइड करती रहती है मुतवातर कि यू आर टेकिंग अ रॉन्ग स्टेप, यू आर ऑन द राइट पाथ, यू आर ऑन द रॉन्ग पाथ. तो ये चीज़ें डायरेक्ट अल्लाह ताला का आपसे कनेक्शन है. मैं जब सफरिंग में था और बहुत ज़्यादा सफ़र किया लाइफ में, तो मैं एक बात सोचता था कि ये दुख में मुझे सुख कौन देता है. हु इज़ देयर. ये कौन सी ताकत है जो मुझे आज तक डाउन नहीं होने दे रही, बजाय कि मैं गमज़दा होके वो लमक जाऊँ, जिसे कहते हैं ना पंजाबी में, मैं लमक जाऊँ, मैं लुढ़क जाऊँ. वो कुछ कोई चीज़ नहीं हो रही. मैं इतनी सफरिंग बर्दाश्त नहीं जो की जा सकती, वो भी मैं कर रहा हूँ. तो मैंने कहा इसमें दो चीज़ें. उन दिनों मेरी वालदा ज़िंदा थी. मैंने कहा ये यकीनन वो हर वक्त दुआ करती हैं कि या अल्लाह मेरे बेटे की खैर. तो मुझे फिर ख्याल आया कि यार ये बातें, ये जो अभी कासिम अली शाह साहब कह गए हैं, ये बिल्कुल सही हैं. देर आर पावर्स, और वो अल्लाह ताला की जो ताकत है, वो बराह रास्त जब दुआ जाती है तो वो फिर नीचे एक मैसेज आता है कि ये उल्टा लटक भी जाए सफरमान, तो ही मस्ट नॉट सफ़र मेंटली, ही मस्ट बिकम मोर ड्यूरेबल, मोर स्ट्रॉन्गर दैन एवर बिफोर, मोर एनर्जेटिक, मोर वाइज. और ये चीज़ें लाइफ में, इसलिए मैं आपको, चूँकि बहुत से आप जो है अभी ने, यू हैव टू पास थ्रू द जर्नी ऑफ लाइफ, और हमारी मंजिल तक, हमारी उम्रों तक पहुँचे, अल्लाह करे हमसे भी आगे जाएं, 100 years ऑफ लाइफ आप सबको मिले. सो never ever be depressed of any situation. Always try to find ways and solutions. There are always a number of solutions available. जब आप हिम्मत हार देंगे तो फिर आपको कुछ हासिल नहीं होगा. आंखें बंद ना करें, घबराए ना, है फेथ इन अल्लाह. अभी 2-3 बातें बड़ी अच्छी हुई. एक तो मुस्कुराहट पे थी. तो मकबूल जान साहब, मैंने एक कॉलम लिखा आज से कोई 15-16 साल पहले. तो वो था अ स्माइल अ डे कीप्स द मैलिस अवे. चूँकि मैं अंग्रेज़ी अखबार से मुंसलिक हूँ, चौधरी साहब मेरे सब एडिटर रहे, हमारे साथ एडिशन इंचार्ज थे, तो ये भी सारा वो न्यूज़ रूम वाले कहते यार तुम किस किस्म में कॉलम दे दो. तो मैंने लिखा कि आप अगर एक मुस्कुराहट जो है, आपका अच्छा पेश आना किसी से, आपकी ये जो है ना गीबत, शीबत, बुराइयाँ, सब ये मैलिस जो है, बदगुमानी है, ये ख़त्म हो जाएंगी. तो मैं अगले कोई एक रोज़ अपनी क्लास में गया, तो बच्चे कहते हैं, जो आप नौजवान जो हैं, आप भी तो मेरी इंस्पिरेशन है सारी. तो वो कहते हैं, शरारतन कहते हैं, सर आप ये कहते हैं स्माइल अ डे कीप्स द डॉग मैलिस अवे. तो कहते हैं सर लड़की अगर किसी को स्माइल देगी तो फिर मैंने कहा भाई अब इसका जवाब कोई आप अपनी इंटरप्रिटेशन में कैसे लेते हैं. भैया मेरा मतलब है कि यू शुड बी नाइस टू अदर्स, यू शुड बी अल्ट्रुइस्टिक, काइंड टू अदर्स. तो अब एक बात, शाह नसीर चौधरी साहब मेरे भाई हैं, तो उन्होंने बड़ी अच्छी की. मैं भी उन्हीं यूनिवर्सिटीज़ में कुछ पढ़ाता रहा हूँ. तो उन्होंने मुझे कहा जी कि हमें उर्दू में आप पेपर सेट कर दें. आप तो अंग्रेज़ी जर्नलिस्ट हैं, अंग्रेज़ी पढ़ाते रहे हैं, लेकिन आप समझाते भी हैं उर्दू में हर तरह. मैंने कहा ठीक है. तो मैं उनको रिपोर्टिंग पढ़ा रहा था, एडवांस रिपोर्टिंग. तो मैंने उन्हें उर्दू में पेपर सेट कर दिए ज़्यादातर बच्चों को. मैंने कहा जिसके पास इंग्लिश. तो मैंने उन्हें कहा कि मुल्तान रोड पर एक फैक्ट्री है फायर वर्क्स की, उसमें आग लग गई, तो उसकी रिपोर्ट तैयार करें. आप हैरान होंगे कि एक बच्ची ने लिखा कि मुल्तान रोड पर आतिश ज़दगी की फैक्ट्री में आग लग गई. अब मैंने कभी बच्चों को शर्मिंदा नहीं किया कभी किसी के आगे. आई नेवर डिस्क्लोज हर आइडेंटिटी. लेकिन मैंने कहा बच्चों बात सुनो. एक बात का मुझे अफसोस हुआ कि आपका चॉइस था कि उर्दू में हम बात करें, तो आपका उर्दू में ये कमांड है कि आतिश ज़दगी, कि आपने आतिश ज़दगी की फैक्ट्री कह दिया. वो तो आपने बिल्कुल ऑर्गेनिक किस्म का हो गया ना ये तो. अच्छा, नाउ कमिंग टू जर्नलिज्म. मैं आई स्टार्टेड एज अ PCS ऑफिसर, एक्स्ट्रा असिस्टेंट कमिश्नर, अबाउट 50 years ago. देन स्विच टू CSS. उसमें ओवरलैप कर गया था वो आपस में, तो मैंने CSS को बेहतर जाना, तो मैं फर्स्ट अटैम्प्ट में निकल गया. फिर मैंने एक अटैम्प्ट की थी, मैं गवर्नमेंट में आ गया, लेकिन आई लेफ्ट द गवर्नमेंट आफ्टर 4 years. फिर एक महसूस मैंने किया, लेट अस बी वेरी प्रैग्मेटिक. सोसाइटी हमारी जो है, इसमें वो माजी का तो एक करिश्मा चलता रहा बहुत अरसा, दोस्तों से दोस्तियाँ थी.
تو کبھی زمینوں پہ، آپ تو ڈپٹی کمشنر جگہ پہ رہے ہیں، تو کبھی زمینوں کا ہمیں مسائل ہونے، پٹواری صاحب نے کہ وہ فائلاں بستے لے گئے، تو میں نے کہا یار یہ تو کام نہیں چلے گا، جب یہ کرزما کب تک چلے گا. سو آئی مسٹ سوئچ ٹو سم پروفیشن کہ جس میں کوئی تھوڑی بہت شناخت ہو. اس وقت تو آپ کو پتہ پرنٹ میڈیا ہی تھا اور اس کی بڑی توتی بولتی تھی، لیکن اس میں بھی لکیلی، ہاں جی میں بس ختم کر لوں گا، لکیلی دیر واز اے کمپٹیشن کنڈکٹیڈ بائی ینگ گروپ آف نیوز پیپر. اس میں فرسٹ آ گیا. ٹو مائی اسٹانشمنٹ میں پریشان ہوا. میں اپنے اس فرسٹ آنے پہ فخر نہیں کر رہا، میں اپنے جرنلسٹک پروفیشن کی ڈی جنریشن پہ شرمندہ ہوں. کیونکہ جب میں وہ امتحان دے رہا تھا تو میرے ساتھ کئی جرنلسٹ بیٹھے ہوئے تھے، ان دنوں تو ہم لڑکے لڑکی ہی تھے. تو میں نے انہیں کہا کہ بھائی ان کا سیف الرحمان تم کیسے مقابلہ کرو گے؟ تو مقابلہ کیا کرنا، تو سارے نیچے آ گئے. تو مجھے بڑا افسوس یہ ہوا. تو مجھے پھر کئی سی ایس ایس آفیسرز نے کہا، کوئی خالد سعید ہوتے تھے کمشنر لاہور، تو میرے سے 1-2 سال سینئر تھے، کہ خالد یار سیف کیسا رہا یہ؟ میں کہ یار انتہائی افسوس ہوا ہے، میں جرنلسٹ ہوں سمجھنا جن بڑا سمجھنا تھا. تو وہ تو میرے تو بھی تھلے نہیں تھا. تو ہمارا جرنلزم میں بہت کچھ دیکھا. ایک ایسی سٹوری بھی میرے پاس آئی، اس پہ میں کنکلوڈ کر دوں گا کیونکہ بہت سی باتیں ہیں وہ تو انتہا کی یعنی سٹوریز ہیں کئی. وہ ایک بہت بڑا فورن بینک ہے پاکستان میں آپریٹ کرتا ہے، اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک. اس کے کنزیومر اسیٹس ڈپارٹمنٹ میں اربوں روپے کا فراڈ ہوا تھا. میں نے اس کو بڑے ریسرچ کیا. آپ جیسے ایک اینکر تھے میرے چھوٹے بھائی، انہوں نے مجھے وہ سٹوری دی. بہرحال میں نے بڑی ریسرچ کی. کرنے کے بعد میں نے ان کا ورشن بھی لیا. وہ کوئی ہندو تھے، ان کے راہل ان دبئی بیس تھے. انہوں نے بڑا اپنا ٹیکنیکل قسم، وی آر ناٹ سپوز ٹو ڈائیولج آل دی ڈیٹیلس. وہ لائر سے انہوں نے لکھا ہوتا ہے، وہ ہمارے ہاں سٹوری نہیں چھپی. پتہ چلا، میں نے پروو کیا، تو ظاہر جرنلسٹ پروو تو کرتے ہیں. پتہ چلا کہ ہمارے باس کو، ہمارے ادارے کو، حالانکہ وہ پاکستان کا بڑا بگیسٹ میڈیا ہاؤس ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، کہ انہوں نے کہا جی بزنس مین نے 25 کروڑ کے اشتہار دیں سیف الرحمان تو تھوڑی لٹیا ڈبون لگا. تو میں نے وہ سلیم بخاری صاحب کو بھیج دی سٹوری. میں نے کہا اس میں نیوز اخبار کا نکال دینا، اپنا ڈال دینا. وہاں بھی 7 دن نہیں چھپی. اللہ بخشے مجید نظامی صاحب زندہ تھے. غیبت نہیں، مقصد میں بتا رہا ہوں کہ کواکب دکھائی دیتے ہیں کچھ، ہوتے ہیں کچھ. تو وہاں جا کے بھی سٹوری رک گئی. میں نے کہا سلیم بخاری صاحب یار کی ہوا سٹوری میں؟ انہیں کہا بابا جی نے بھی آ کے انہیں کیا نا، گرمانی نے بزنس مینیجر نے، کہ 5 کروڑ کے اشتہار دے سانو بھی دیں. تو اس کے ساتھ تو میں نے کہا جعفر سلطان کے سامنے کلمہ کون کہے گا. آئی اینڈ مائی اسٹوری ہیئر جی. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو سو مچ سر. اب ہم اپنے اگلے گیسٹ کو بلانا چاہیں گے. گیسٹ آف آنر بھی ہیں وہ آج کے ڈاکٹر مسعود شیخ صاحب، ڈاکٹر کیڈٹس ایسوسیشنز کے پریزیڈنٹ ہیں، اور میں ویلکم کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج پہ ہے اور آپ کو جو ہے اپنی اسٹوری کے حوالے سے گائیڈ کریں. جی السلام علیکم. اور میں آج کی جو صدر مجلس ہیں ان کی اجازت سے، بیسیکلی تو ڈاکٹری پروفیشن کے ساتھ میرا تعلق اور پروفیشنلی ایم بی اے رہے، لیکن ایک شوق ہوتا ہے انسان کا، تو وہ شوق کے لیے ڈاکٹر سے زیادہ پھر ادب کا مجھے شوق لگ گیا، اور میں نے کہا نہیں کچھ لکھنا چاہیے، کچھ پڑھنا چاہیے. تو یہ کوئی سن 88 میں جب میں میڈیکل میں داخل ہوا 87 میں، تو اس کے ساتھ سے کچھ اخبارات میں لکھنا شروع کر دیا آہستہ آہستہ. تو شروع میں ہم بڑا خوشی محسوس کرتے تھے، 8-10 اخباروں میں بھیجتے تھے خبر، کوئی ایک آدھی لائن کہیں لگ جاتی تھی، بڑا خوش ہوتے تھے کہ بڑا اچھا کام کر لیا. پھر آہستہ آہستہ چیزوں کو بہتر ہونا شروع ہو گیا. تو ایک ٹارگٹ یہ تھا کہ جو پبلک اویئرنیس ہے وہ اگر کسی کلاس روم میں ہوتی ہے، کسی کمرے میں ہوتی ہے، وہ پبلک کو نہیں پہنچ سکتی، لیکن جو صحافی ہیں وہ اصل میں قوم کی آواز ہوتے ہیں، اور جو میسج ہوتا ہے وہ اس کمرے سے نکل کے پوری دنیا میں پھیلانے کا ایک وسیلہ ہوتے ہیں اور تاریخ دان ہوتے ہیں. تو ہم نے یہ سوچا کہ نہیں، اس میسج کو پھیلانے کے لیے کوئی صحافت کا تھوڑا سہارا لینا چاہیے. اور اس کے بعد پھر اسی طرح سے لکھنا شروع کر دیا، اور پھر پاکستان اخبار میں کافی عرصے میں خود بھی ایز اے ہیلتھ رپورٹر کے طور پہ کام کرتا رہا. پھر بھٹی صاحب سے شامی صاحب کی طرف ہو گئے، تو وہاں پھر ایک پورا پیج میرے اس پہ تھا، شامی صاحب نے دیا تھا، ہیلتھ کی رپورٹنگ کرتے تھے. اور جنگ والوں نے جب یہ شروع کیا، یہ جو فورم وغیرہ شروع کیا، اس سے پہلے ہم پاکستان اخبار میں یہ فورم کرتے تھے اور میں اس کو آرگنائز کرتا تھا. پھر آہستہ آہستہ جب چیزیں بہتر ہوئیں تو قومی ڈائجسٹ تھا، اس میں لکھنا شروع کر دیا. لیکن ایک ایک سٹیپ پہ ہم نے آہستہ آہستہ گرو کرنا شروع کیا.
بعد میں جب آگے چلے تو ڈاکٹر سعید الہی صاحب نے مجھے کہا کہ نہیں آپ پاکستان کے ساتھ صرف وابستہ ہوتے ہیں تو باقی اخبار میں جب آپ بھیجتے ہیں تو وہ چھاپتے نہیں ہیں، اس لیے آپ پاکستان اخبار سے ڈس ایسوسیٹ ہوں اور سارے اخباروں کے ساتھ آپ مل کے چلیں۔ تو پھر ہم نے سلسلہ پاکستان کے ساتھ صرف کالم کی حد تک شروع کر دیا، اور پھر جو ہمارے جو ہیلتھ کے حوالے سے پروگرامز ہوتے تھے اس کی پریس ریلیز جاری کرتے تھے، اور پھر سارے اخباروں کو ہم ریلیز کرتے تھے۔ اور پھر مجھے مطلب خوشی ہوئی کہ ایک ٹائم آیا کہ نیشن کے اندر ہمارا جو فنکشن تھا وہ تقریباً 8 کالم تک جانا شروع ہو گیا، ڈان کے اندر ہمارا 4 5 کالم چلنا شروع ہو گیا۔ بلکہ ایک دفعہ تو ایسا ایونٹ ہوا کہ جنگ جہاں کہ ایک کالم خبر مشکل سے لگتی ہے، ہماری خبر ایک ہی دن میں 2 دفعہ لگی ہوئی تھی، یعنی ایک دفعہ منسٹر صاحب کی طرف سے گئی وہ بھی لگ گئی، اور دوسری طرف ہماری طرف سے گئی تو وہ بھی لگ گئی۔ اس کے بعد پھر ہم نے ذرا سلسلہ شروع کیا آگے، تو جو انگلش اخبار تھے اس کی انٹرنیشنل ویورشپ بہت زیادہ ہوتی ہے، تو جب یہ کووڈ آیا اور دوسری چیزیں آئیں تو ہم نے اس کے حوالے سے لکھا۔ پھر میں نے یہ دیکھا کہ جو آپ اخبار میں لکھتے ہیں اس کے اندر انٹرنیشنل اور نیشنل بلاگس بننا شروع ہو جاتے ہیں، اور کئی دفعہ وہ جو بلاگس ہیں اس کے اوپر کمنٹس آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور کئی دفعہ آپ کی بڑی چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر بھی وہ مائنیوٹلی نظر رکھتے ہیں۔ ایک دفعہ ایک ہلکی سی میرا خیال ہے کوئی غلط سٹیٹمنٹ چلی گئی، وہ ٹائپوگرافک ایرر تھا اور جو کووڈ کے حوالے سے تھی، تو اس کے اوپر بلاگ بن کے اس کے اوپر بھی کمنٹس آنا شروع ہو گیا کہ یہ سٹیٹمنٹ کی یہ جو لائن ہے یہ غلط ہے، اس کو تھوڑا سا کریکٹ کریں۔ مطلب میں نے دیکھا ہے کہ انگلش اردو جرنلزم تو خیر اپنی جگہ لوکل بہت بڑا امپیکٹ رکھتا ہے، لیکن جو انگلش جرنلزم ہے وہ تو بیونڈ دی بارڈرز جاتا ہے اور اس کا گلوبل امپیکٹ ہوتا ہے۔ اور بعد میں نے دیکھا کہ جو نیشن میں چھپنے والی خبریں تھیں وہ انٹرنیشنل چینلز کے اوپر اٹھیں، اور اس کے بعد مطلب ایک ٹائم آ گیا تھا کہ ہماری جو ایسوسیشن کی طرف سے جو خبر لگتی تھی وہ گوگل پہ ہم سرچ کرتے تھے تو کئی دفعہ 30 پیجز کے اوپر مختلف نیشنل انٹرنیشنل نے اس کو لفٹ کیا ہوتا تھا، یہاں تک کہ WHO کی طرف سے بھی وہ سارا آنا شروع ہو گیا۔ میں اس سارے پروسیس سے یہ جو ذہن میں آیا ہے، جو ینگ کو میسیج دینے والی بات ہے کہ یہ ہے کہ جو چیز آپ کا شوق ہے نا اس کے لیے آپ نے محنت کرتے رہنا ہے، اور آپ نے ایک فائنل ڈیسٹنی بنانا ہے کہ میں اس جگہ پہ پہنچنا چاہتا ہوں، ان لوگوں کے ساتھ میں رابطے میں رہنا چاہتا ہوں، اور اس کے لیے مستقل محنت کی ضرورت ہے۔ اگر ہم یہ سوچیں نا، یعنی میں کبھی سوچتا ہوں کہ ایک ٹائم تھا میرے اپنے گھر میں 18 اخبار آتے تھے، اور میں صبح اٹھنے سے پہلے سب کو سکین کرتا تھا کہ آج کہاں کون سی خبر چھپ رہی ہے، کس اخبار میں کیا ہو رہا ہے، اور کون سی بیماری دنیا کے کس حصے میں جا رہی ہے، اور پھر ہم اس کو ٹریک کرتے تھے کہ اگر یہ بیماری اس وقت انڈیا کے بارڈر کو ٹچ کر چکی ہے یا یہ برطانیہ کی طرف جا رہی ہے تو اگلا اس کا ٹریک کیا ہوگا، اور اس کی وجہ سے ہمیں پھر لیڈز ملتی تھی، پھر ہمیں انفارمیشن ملتی تھی۔ اور کئی لوگوں نے میرے سے پوچھا کہ جی آپ کی طرف سے جو خبر لگتی ہے وہ بہت سارے اخباروں میں فرنٹ بیک کی خبر بن جاتی ہے، ہماری کیوں نہیں بنتی؟ اس کو میں نے دیکھا کہ 2 چیزیں بڑی اہم تھیں، اس میں سب سے ٹاپ پہ تھا انفارمیشن، کہ اگر آپ کی انفارمیشن وہ ہے جو لوگ سننا چاہتے ہیں، جو لوگ پڑھنا چاہتے ہیں، اور جو نیشنل اور انٹرنیشنل سینیریو کے مطابق آپ لکھ رہے ہیں، تو ڈیفینیٹلی وہ فرنٹ اور بیک کا حصہ بنتی ہے یا نیشنل پیج کے اوپر آ جاتی ہے۔ لیکن اگر ہم اس سے ڈفرینٹلی کو بات کریں گے تو ڈیفینیٹلی وہ ذرا اس طرح سے امپیکٹ نہیں ہوتا۔ تو میں آج ان تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں صرف اس کے ساتھ کہ جو آپ جس پروفیشن میں ہیں، میرا خیال ہے یہ ایسا پروفیشن ہے جس کی آواز کمروں سے نکل کے پوری دنیا تک پھیل جاتی ہے، آپ کے کہے ہوئے الفاظ تاریخ کا حصہ بن جاتے ہیں، اور آپ کے لکھی ہوئی چیزیں وہ آج تک نہیں رہتی بلکہ وہ جب تک اب تو انٹرنیشنل وہ سارا ہے وہ کئی سالوں تک اس کی بازگشت سنائی دیتی ہے۔ تو بس ایک چیز کا ہم نے خیال رکھنا ہے کہ سچائی کا ساتھ دینا ہے اور اپنے پروفیشن کے ساتھ سنسیئر ہونا ہے، اور رستے میں آنے والے جتنی بھی پرابلمز آتی ہیں اس کی پرواہ نہیں کرنی۔ انشاءاللہ ایک دن ضرور آئے گا جب یہاں بیٹھے ہوئے سارے لوگ ان سیٹوں پہ ہوں گے اور ہم آپ کے لیے تالیاں بجائیں۔ تھینک یو۔ تھینک یو سو مچ سر۔ اب میں بلانا چاہوں گا الیاس ماجد شیخ صاحب کو، فاؤنڈر اینڈ چیئرمین آف ایگل گروپ آف کمپنیز۔ آپ کی بھرپور تعلیموں میں پلیز ویلکم الیاس صاحب۔ السلام علیکم۔ ماشاء اللہ جی، اوریہ مقبول جان صاحب، ان کا میں سمجھتا ہوں کہ ٹاک شو نہیں ہوتا ہے کہ لیکچر ہوتا ہے، اور اسی طرح میں نے سیف الرحمان صاحب، شاہ نذیر صاحب اور ڈاکٹر صاحب کی باتیں سنی ہیں، تو ان کی ہسٹری پہ میں چاہتا ہوں کہ یہ بک لکھیں، کتابیں لکھیں۔ 5 منٹ 10 منٹ میں کور نہیں ہو سکتا، ایک بات تو یہ ہوگی۔
सेकेंडली ये है कि कामयाबी के लिए एक हदीस है जिसका मफहूम है सिर्फ 3 लफ्ज़ों में, बड़ा सिंपल सा, सिर्फ वो ही आप फॉलो कर लें। वो ये है कि आपको जो चीज़ खुद पसंद है वही अपने भाइयों के लिए पसंद करें। सिंपल सा है ये। उसमें देखें कि आपको एक अच्छी चीज़ जो पसंद है वो ही आप दूसरे के लिए सोचें, तो आपकी कामयाबी कोई नहीं रोक सकता। सेकंड, अल्लामा इकबाल हमारे जो शायर हैं, उन्होंने क्या खूब एक शेर बोला है जो मैंने 8वीं में पढ़ता था, उसको अपने दिमाग में सेट कर लिया। मैं टाट वाले स्कूल में पढ़ा हूँ एक गांव में, एक छोटे से, हमारी इंग्लिश क्या होगी, उनकी इंग्लिश क्या होगी उस वक्त टीचरों की, तो हमने वहाँ से स्टडी की है। वो क्या शेर था, वो नहीं है तेरा नशेमन, नहीं है तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी के गुम्मत पे, तू शहीन है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पे। बस ये एक शेर है। जब मैं 8वीं में पढ़ता था तो ये एक ऐसी सोच पैदा कर ली और एक पॉइंट दिमाग में ले लिया कि मैंने शहीन बनना है। फिर मैंने शहीन के ऊपर थोड़ी स्टडी करनी शुरू कर दी। मुझे जब मैंने शहीन को देखा, मैं कहा अल्लाह ताला ने इस परिंदे के अंदर इतनी खूबियाँ डाली हैं, ये अल्लाह को पसंद होगा परिंदा। देखें शहीन जो है ईगल, मैंने उसी वक्त अपनी कंपनी का नाम ईगल सोच लिया और आज माशाल्लाह ईगल ग्रुप ऑफ कंपनी का मैं चेयरमैन हूँ। मैंने ईगल सोच के, देखें ईगल में खूबी क्या है, वो हमेशा किसी का शिकार नहीं खाता, अपना शिकार खुद करता है। नंबर 1, जब तूफान आता है सब परिंदे अपने अपने घोंसलों में बंद हो जाते हैं, वो बाहर निकलता है एंजॉय करने के लिए। क्या कर्ज है, उसकी नज़र बहुत तेज़ है। सबसे बड़ी बात, अपना घोंसला नहीं बनाता। ये देखें अल्लामा इकबाल का शेर एक छोटा सा है, ये अपने कमरे में लेके लगाएं कि मैंने ईगल बनना है। अब ईगल बनेंगे, बड़ा सोचें, बड़े बनेंगे, कोई चक्कर नहीं है। हम किसी से जब मशवरा करते हैं ना, हमें जो कि ज़बान मुफ्त में मिली हुई है, वो जो आपको मशवरा दे रहा होता है ना, अंदर से हो सकता है जलन फील कर रहा हो, आपको डिस्करेज करता है। मैंने देखा है, आप अपनी कदरों से या अपने किसी दोस्त से पूछते हैं कि यार मुझे मशवरा दो, मैं ये करूं, अंदर से वो उसको चुभन हो रही है। बात याद रखिएगा, आपका जो दिल चाहे। सबसे बड़ा फैसला है ये। देखिए जो साइंसदान कहते हैं ना कि 2 आँखें ये तीसरी आँख है, ये बहुत ज़्यादा आपको गाइड करती है। आप सो जाते हैं, ये नहीं सोती, मेरी बात याद रखिएगा। और दूसरी, जैसा कि मेरे दोस्त ने बात की अभी कि कर भला सो हो भला, जो अच्छी सोच है या अच्छी नीयत है या किसी को दुआ देते हैं ना, साइंसदानों ने साबित कर दिया है इसका असर होता है। उसको ब्लैक स्पॉट बोलते हैं, उसका असर होता है, उसको वाकई बदुआ और दुआ लगती है। यहाँ तक साइंसदानों ने कहा कि आप पानी पीने लगे ना तो आप बिस्मिल्लाह पढ़ लें, आप अच्छा सोच लें, और आपके अंदर पानी जाएगा एक अच्छा देगा। इस वाले से आप हमेशा अच्छा सोचें। दूसरा, मैं और ये जान मकबूल साहब टीवी पे आते हैं, माशाल्लाह बहुत बोलते हैं, मैं कहूँगा कि हमारा जो एजुकेशन है ना बहुत पीछे चला गया है। हम सुबह शाम दोपहर सियासत, ये इसके ऊपर बात करें कि गुरमे पर्सनैलिटी के ऊपर भी चैप्टर होना चाहिए और सिलेबस में शामिल होना चाहिए। गुरमे पर्सनैलिटी, हमें क्या कि किसी को डिप्रेशन का पता ही नहीं है, किसी को पता ही नहीं है कि मेरे अंदर क्या मसाइल हैं। अब जो थाट है जो अल्लाह ने हमें दी है, 1 मिनट के अंदर 167 माहिर नफ्सियात ये कहते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप अच्छी ले लो बुरी ले लो। आप स्टॉप करो बुरी सोचों को, रोको, अच्छी सोचो करो। सबसे बड़ी बात यह है कि आपने अच्छा सोचना है और जो आपका दिल चाहे आपने कर गुजरना है। नाकाम हो जाएंगे और हर नाकामी के बाद एक कामयाबी होती है, एक नाकामी के बदले बहुत कामयाबियाँ मिलती हैं। आप इसके और
एक और शेर मैं अल्लामा इकबाल का, क्योंकि किसी ने भी 10 मिनट से कम नहीं किया देखे ज़रा, इसी रोदो शब में उलझ कर ना रह जा, अल्लामा इकबाल का शेर है। इतना प्यारा शेर है ये, जो बंदे कामयाब उनके भी आता है कि आप इसी रोदो शब में उलझ कर ना रह जा, तेरे आगे ज़मानो मका और भी है। यानी कि एक बंदा क्लर्क बन गया, सारी वो क्लर्क ना रहे, वो आगे चलता रहे ताकि देखे, ये एक लाइफ का स्टाइल बना ले। और मैं आखिर पे बहुत बातें तो बहुत करने को जी चाह रहा है, डेली जी चाह रहा है, चूँकि आप जो सोल्जर हैं हमारे, आप हमारे फौजी हैं, हम आपको अगले महाजों में देखना चाहते हैं। बल्कि मैं कहूँगा कि यहाँ हमारे यहाँ टीवी में जो 15 का कानून है उसमें है 10% आपने शाही की बातें करनी है टीवी पे, कोई नहीं कर रहा, इस पर बात करनी चाहिए। एजुकेशन का स्टैंडर्ड हमारा 60 साल पीछे चला गया, यूएनओ ने कह दिया है, ठीक है। हमें इसके ऊपर बात करके, ये नेकी का काम है। आखिर में मैं क्लैपिंग कराऊँगा कैमली अपने शाह साहब के फाउंडेशन पे, नबिया बैठे हुए, इन्हीं के लिए क्लैपिंग होनी चाहिए जिन्होंने ये इत्माम किया है। ये कोई मामूली बात नहीं है, इसका हर हफ्ते होना चाहिए। लो जी, थैंक यू जी। लो जी, इजाज़त, थैंक यू। थैंक यू सो मच सर। अब मैं बुलाना चाहूँगा डॉक्टर मतीन खोकर साहब को, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी यंग डॉक्टर एसोसिएशन के। सर प्लीज़ वेलकम, आपकी भरपूर तालियों में डॉक्टर मतीन खोकर। थैंक यू वेरी मच। अच्छा, सबसे पहले मैं तो स्टार्ट लूँगा मैट्रिक से। जैसा कि आपको पता है कि मैं डॉक्टर हूँ, MBBS डॉक्टर हूँ, तो मैट्रिक में जब मैं था तो मैं इंतहाई एवरेज स्टूडेंट था। और ये समझें कि एवरी डे मेरा ये दिल करता था कि मैं आज छोड़ दूँ पढ़ाई ना। मुझे फिर मैंने, चूँकि मैं क्रिकेटर था, फास्ट बॉलर था, मेरा प्लान था कि मैं इंशाल्लाह कौमी टीम में जाऊँगा। एक दिन इसी तरह बैठे हुए थे तो वालिद साहब, वैसे तो मार तो रोज़ ही पड़ती थी क्रिकेट से, एक दिन उन्होंने कहा यार तुमने बाज तो आना नहीं है, तो इधर आओ मेरी बात सुनो। उन्होंने कहा यार इस वक्त पाकिस्तान की जो आबादी है ना वो 18 करोड़ है, तो अगर तुम्हें चांस मिल भी जाता है और तुम कौमी टीम में चले भी जाते हो तो तुम ये देखो कि तुम्हें इन सब चीज़ों के बाद सिर्फ एक इंजरी एंड यू आर आउट फॉर द लाइफ। लेकिन अगर तुम डॉक्टर बन जाते हो तो तुम रिटायरमेंट के बाद भी, जब तक तुम्हारा ज़हन काम कर रहा है, तुम्हारा हाथ काम कर रहा है, लोगों को बेनिफिट दे सकते हो। ये बात थी, इसको मैंने पिक किया। दूसरी बात उन्होंने वही की जो कि हर बंदे को की जाती है, बस मैट्रिक कर लो, ठीक है, इसके बाद सब अच्छा है। अच्छा, बहरहाल इस बात को मैंने सीरियस लिया, आप लोगों की तरह नहीं किया, और मैंने मैट्रिक की। और उसके बाद मैं चूँकि सऊदीया से की थी मैट्रिक, पाकिस्तान आया और मैंने इस बात को पल्ले बांध लिया कि वाकई बस मैट्रिक कर लो। बाइक मेरे पास थी, फिर लाहौर की सड़कें नापी और पढ़ाई से बिल्कुल दूर हो गया, और FC कॉलेज से FSC की। बहरहाल चूँकि फैमिली मेरी ऐसी थी कि सब लोग डॉक्टर हैं, और जिस तरह के हर बच्चे की ख्वाहिश होती है कि जी बस डॉक्टर ही बनना है, पाकिस्तान में ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, ये एक सोल्यूशन ही प्रॉब्लम है। अच्छा, इसके अंदर ना एक बहुत चीज़ जो देखने वाली है वो ये है कि हम लोग किन लोगों को फोकस करके ये सोचते हैं कि डॉक्टर बनना है। आपको कभी कोई प्रॉब्लम हो जाए, आप अपनी फैमिली के साथ किसी डॉक्टर के पास जाएं तो आप देखते हैं यार एडा बड़ा सेटअप, बड़े पैसे कमा रहे हैं, बस तू भी डॉक्टर ही बनना है, पढ़ाई शुरू कर दे। अच्छा, हम दूसरे के पास जाते हैं, उसको देखते हैं यार एडा बड़ा सर्जन, डॉक्टर ही बनना है। हम ये नहीं देखते कि उस बंदे की स्ट्रगल और कितने को डॉक्टर हैं जो उस लेवल पे हैं, और उसके हॉस्पिटल में जो बाकी 100 डॉक्टर है जो नाइट कर रहा है या डे कर रहा है वो किस लेवल पे हैं। ये एक बहुत बड़ी एक मिस इन्फॉर्मेशन है हमारी सोसाइटी में डॉक्टर बनने के लिए। आज आप ये देख लें कि इस वक्त आज की डेट में, मैं क्योंकि रिक्रूटमेंट भी करता हूँ, मेरे पास सऊदीया के 20 हॉस्पिटल्स हैं, उनकी रिक्रूटमेंट मेरे पास है। मुझे रोज़ कोई 150 कॉलें आती हैं कि जी सऊदीया भिजवा दें, दुबई भिजवा दें, कुवैत भिजवा दें, कतर भिजवा दें। इस वक्त सिर्फ पंजाब में 15,000 डॉक्टर है जिनको जॉब्स नहीं मिल रही, और वो क्यों? क्योंकि हर बंदे ने डॉक्टर ही बनना है। और अभी अगर आप जाके देख लें तो इस वक्त जो लोग अभी भी चाइना, रशिया जा रहे हैं डॉक्टर बनने के लिए, उनकी तादाद इस वक्त 7,000 है, जो कि 50 से 60 लाख रुपया लगा के बाहर जा रहे हैं, और जो इधर बन रहे हैं वो 1 करोड़ रुपया लगा के वो डॉक्टर बन रहे हैं। लेकिन उनको ये नहीं पता कि हमारा फ्यूचर क्या है। क्यों? क्योंकि उनके पास इन्फॉर्मेशन नहीं है। वो सिर्फ ये देखते हैं यार ये डॉक्टर है, यार देखो कितना सेटअप है, कितना काम चल रहा है, ये नहीं देख रहे यार कितने लोग हैं जिनके पास ऐसे है। तो हमारे पास ये, अच्छा एक चीज़ मैं और इसके अंदर ऐड करना चाहूँगा कि जिस वक्त आप डॉक्टर अगर बन भी जाते हैं या आप ना भी बने, आप एक बात याद रखें कि आप जिस भी फील्ड में हैं,
اگر آپ اس کے اندر ایکسل کرتے ہیں تو آپ ایک ڈاکٹر ہی ہیں, آپ ایک ڈی سی ہیں, آپ ایک اے سی ہیں. ایک فروٹ والا جس کا فروٹ اچھا ہے, آپ کو پتہ ہے کہ اس کے گھر سے اگر ڈی سی کے گھر فروٹ نہیں جائے گا, اس کی بیگم اٹھا کے پھینکے گی, تو اس کی ورتھ ہوئی نا. اسی طرح گوشت والا ہے, اگر آپ کے گھر گوشت اگر اچھا نہیں آتا تو آپ کے گھر والے ایکسیپٹ نہیں کریں گے, یعنی کہ اس گوشت والے کی بھی جو اچھا دے رہا ہے وہی لیول ہے. تو آپ کسی بھی فیلڈ میں ہیں, اگر آپ اپنے لیول پہ ایکسل کرتے ہیں تو اس سے میٹر نہیں کرتا کہ آپ ڈاکٹر ہیں یا نہیں ہیں. تو میں صرف یہی کہوں گا کہ آپ کسی بھی فیلڈ میں جائیں, اگر آپ کو تعلقات بنانے کا بھی شوق ہے تو آپ کسی بھی فیلڈ میں ہو, آپ کے تعلقات بن جائیں گے اگر آپ اپنی فیلڈ میں ایکسل کرتے ہیں. باقی اینڈ پہ میں ایک ہی بات کہوں گا کہ ابھی بھی لوگ ہمیں سارے یہی کہتے ہیں کہ سب لوگ ڈاکٹر ہیں آپ کی فیملی میں, تو یہ حارث کو ڈاکٹر کیوں نہیں بنایا؟ تو میں یہی کہتا ہوں کہ یار جہاں اتنے لوگ ہوں وہاں ایک آدھا بندہ نارمل بھی ہونا چاہیے. تو باقی تھینک یو ویری مچ. باقی ٹیک ہوم میسج یہی تھا کہ آپ لوگ کسی بھی فیلڈ میں ہوں, میڈیا میں ہوں, ڈاکٹر ہوں نہ ہوں, آپ لوگ کوشش کریں کہ اپنی ہی فیلڈ میں ایکسل کریں, اپنی ہی فیلڈ میں کوشش کریں. ہر فیلڈ میں پیسہ ہے, ہر فیلڈ میں فیم ہے. تو یہ نہ سوچیں کہ جی ہم نے ڈاکٹر بننا ہے, ہم نے انجینئر بننا ہے. اس وقت اگر میں دیکھوں, میں اس وقت ENT سرجن ہوں, اگر میں کمپیئر کروں کہ جن لوگوں نے میرے ساتھ میٹرک کی تھی, جنہوں نے FSC کی تھی, تو میرا نہیں خیال کوئی زیادہ ڈفرینس ہے. اگر کوئی بزنس میں گیا ہے تو ہمارے سے بہتر ہی ہوگا, اگر کسی بندے نے دکان کھولی ہے تو وہ بھی ہمارے لیول پہ ہی ہوگا. تو یہ مت سوچیں کہ جی وہ خاص فیلڈ ہے, وہ کر لی تو ٹھیک ہے, اس کے بعد لائف ختم ہے. نہیں, ایسا بالکل نہیں ہے. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو سو مچ. اب میں بلانا چاہوں گا سینئر کورٹ رپورٹر شاکر امان صاحب کو. آپ کی بھرپور تعلیموں میں پلیز ویلکم شاکر امان صاحب. السلام علیکم جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 5 منٹ ہیں, کوشش کروں گا کہ 5 منٹ میں اپنی بات کمپلیٹ کر لوں. گزشتہ دنوں میں عمران ریاض صاحب کو ملنے گیا تھا, تو وہاں پر ان کے ساتھ بڑی اچھی گفتگو ہوئی, اور جب ہم نکلے تو میری والدہ میرے ساتھ تھیں. تو ان کے گیٹ پر جو ہے وہ بچے کھیل رہے تھے. اب بچے جو ایکشن کر رہے تھے تو اس کے اوپر عمران ریاض نے ان کو بہت زیادہ سپورٹ کیا, بہت زیادہ ان کی تعریف کی, اور میری طرف دیکھا. انہوں نے کہا کہ جب بچہ آپ کی طرف دیکھ رہا ہوتا ہے تو وہ آپ سے یہ ایکسپیکٹ کر رہا ہوتا ہے کہ آپ اس کی تعریف کریں, تو کھل کر تعریف کرو. بچہ بڑا خوش ہوتا ہے, اور یہ چیزیں جو ہیں وہ آپ کی زندگی کا سب سے اہم ہے, کیونکہ بچوں کی آپ نے گرومنگ اس طرح کرنی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن جو ہے وہ نوجوانوں کو بلاتی ہے, ان کے ایکسپیرینسز جو ہے وہ شیئر کرتے ہیں, وہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے اپنی زندگی کا جو ٹرن آؤٹ تھا, کون سا وہ ٹرننگ پوائنٹ تھا جہاں سے انہوں نے اپنی زندگی میں یہ محسوس کیا. جیسے ابھی ڈاکٹر صاحب نے بھی بتایا کہ انہوں نے جب محسوس کیا اور ان کے والد صاحب نے جب انہیں بتایا تو اس وقت انہوں نے وہ بات پک کی, اور اس کے بعد ان کی زندگی کا وہ مقصد شروع ہو گیا. تو سب سے پہلے تو میں قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور دوسرا, جب مجھے حارث بھائی نے انوائٹ کیا اور انہوں نے مجھے پمفلٹ دیا, تو مجھے جو ہے نا سب سے پہلے جب میں نے دیکھا, اور یہ مقبول جان صاحب جو ہیں وہ ان کے ساتھ مجھے یہ اسٹیج شیئر کرنے کا موقع مل رہا ہے, تو میں 31 جنوری 2006 وہ میں بیک پہ چلا گیا. ہوا کچھ اس طرح کہ وہ دن میری زندگی کا بڑا اہم دن تھا. اس دن ایک کمپٹیشن تھا DPS اسکول میں, اور میں FG عابد مجید ہائی اسکول کا طالب علم تھا, اور وہ کمپٹیشن تھا اس میں. اور یہ مقبول جان صاحب جو ہیں وہ ایز اے ہیڈ اور ہمیں ایز اے جج, بالکل ہمیں جج کر رہے تھے, ساتھ 2-3 اور بھی لوگ تھے. اچھا, اب سب سے نا مشکل یہ ہوتا ہے کہ کیونکہ میں تقریر کرتا رہا اور شروع سے میں اس سارے سسٹم میں رہا, تو سب سے پہلے تقریر کرنا جو ہے وہ بڑا مشکل ہوتا ہے, اور سب سے آخر میں. جو سب سے پہلے بڑی کمال کی تقریر کر جاتا ہے نا, تو اس کے بعد جو ہے وہ جتنے بھی آتے ہیں, اگر اچھی بھی کرتے ہیں تو اتنی دیر تک جو جج ہے وہ بھول جاتا ہے پہلے والے, اور جو سب سے آخر میں آتا ہے اس وقت تک جج نے اپنا ذہن بنا لیا ہوتا ہے کہ اس کو فرسٹ سیکنڈ تھرڈ میں نے لینا ہے. تو میری کوئی تقریر تھی, کو 2-3 لوگ رہ گئے تھے. اب میری باری آئی, سارا حال جو ہے وہ بڑا جو ہے نا وہ وہ اس طرح کی کیفیت ہوگی, تقریریں سنتے جا رہے ہیں سارے جو ہے نا, کوئی باتیں کر رہا ہے, کوئی گپے لگا رہا ہے. تو میرے لیے بڑا مشکل تھا. تو میں نے تقریر شروع کی, تو پہلا شعر پڑھ کے نا میں نے ذرا گرجدار آواز میں اپنا انٹروڈکشن جب اسپیچ شروع کی تو سائلنٹ ہو گیا آہستہ آہستہ. لوگ توجہ دینا شروع ہو گئے,
اچھا مجھے بڑی جو ہے نا حوصلہ ملا کہ اب لوگ سن رہے ہیں، اور میں نے پھر اپنی اسپیچ کو پیک پہ لے کے گیا، پھر میں وہاں سے وائنڈ اپ کیا اور میں نے آخر کیا تو حال میں تالیاں ہی تالیاں تھیں. مجھے بڑی خوشی ہوئی اور میرے ذہن میں آ گیا کہ میں کہ آج بھی پوزیشن آئے گی. اچھا میں جا کے بیٹھا تو میرے لیفٹ رائٹ جتنے بھی اسٹوڈنٹ تھے وہ مجھے کہتے ہیں ہاں بہت اعلیٰ، تمہاری پہلی پوزیشن پکی ہے. میرے جو پرنسپل تھے اس وقت کے ملک خطاب بخش صاحب، وہ کھڑے ہو گئے، انہوں نے کھڑے ہو کر مجھے کلیپ کیا. انہوں نے کہا یار بہت اعلیٰ بیٹا، آپ نے بہت اعلیٰ کیا. سارا ہو گیا معاملہ. جب اناؤنسمنٹ ہوئی تو میری نا سیکنڈ پوزیشن آئی تو میں بڑا دل برداشتہ ہو گیا. میں کہا یار میری سیکنڈ پوزیشن، سارا حال کہہ رہا ہے کہ تمہاری پہلی پوزیشن ہے، یہ ڈی پی ایس اسکول والوں نے زیادتی کی ہے، انہوں نے اپنے بچے کو دے دی ہے. تو میں جو ہے نا بس خاموش ہو گیا. اور پھر جب وہ اسپیچ ختم ہوئی تو ہم گفتگو کر رہے تو یہ مقبول جان صاحب نے مجھے بلایا، کہنا بیٹا پہلی پوزیشن تمہاری ہے. میں بڑا خوش ہوا. اچھا میں اس وقت جو ہے نا کیونکہ اسٹوڈنٹ تھا میٹرک کا، اور میں اوریہ صاحب کو نہیں جانتا تھا. میٹرک کا اسٹوڈنٹ 2006 میں، ہمیں تو کچھ بھی نہیں پتہ ہوتا تھا. انہوں نے جب بات کی نا تو مجھے بڑی خوشی ہوئی. میں کہا یار یہ جج کہہ رہا ہے تو بھائی، تو میں کہا سر یہ زیادتی بڑی کی ہے انہوں نے. تو مجھے کہتے بیٹا بات سنو، آپ کو میں آج لکھ کے دیتا ہوں، آپ کی یہ منزل نہیں، آپ نے بہت آگے جانا ہے. تو وہ جو ان کی موٹیویشن تھی اس وقت کی 1-2 منٹ کی، تو اس نے مجھے بہت زیادہ موٹیویٹ کیا. تو یہ چیزیں جو ہیں، ٹائم پورا ہو گیا. 2-3 اور چیزیں تھیں جو میرے ذہن میں چل رہی تھی، آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا کہ جو سب سے اہم چیز ہے کہ آپ کی زندگی کا ٹرننگ پوائنٹ ہے. میٹرک کی بات کی ڈاکٹر صاحب نے، میں نے بھی میٹرک کر لی. اچھا میں نا تقریباً شروع سے کرتا تھا، حافظ بھی ہوں، مدرسے میں پڑھتا تھا. تو میرے جو میاں صاحب تھے نا عالم، وہ کہتے تو تقریراں بڑی چنگی کرنا، تو عالم بڑھ. انہوں نے آخری وقت تک ٹل لگائی میرے والدین کے ساتھ کہ اس کو عالم بنانا ہے، آپ اس کو میرے پاس چھوڑ دیں، اس کو بڑا عالم بنانا میری ذمہ داری ہے. وہاں سے میں نکلا، میرے والدین کہتے تھے کہ تو ڈاکٹر بن، تو ایف ایس سی کر. وہ میں نے میٹرک کی. میٹرک کے بعد میں نے نا نہیں پڑھا، وہ نمبر تھوڑے آئے، پھر نہیں ملا داخلہ. انہوں نے کہا نہیں وہ تو آئی سی ایس کرے گا. دوست میرے سارے آئی کام میں تھے، وہ کہتے نہیں تو کامرس کرنی. میں کامرس میں چلا گیا، بی کام کیا. پھر مجھے جا کے جو خود محسوس ہوا اندر سے کہ یار میں نے جو چیز کرنی تھی وہ نہیں میں کر سکا، یا جو میں چاہتا تھا کہ میں اس چیز میں آگے آؤں، میں کیوں نہیں آ سکا. پھر جا کے میں نے پھر میس کام کیا، پھر میں میڈیا کی فیلڈ میں آیا، اور پھر میں سیٹسفائی ہوا کہ ہاں مجھے یہ کرنا چاہیے تھا. ہمارے ہاں پرابلم یہ ہے کہ جو کیریئر کاؤنسلنگ ہے وہ نہیں ہے. بچوں کو نہیں بتایا جاتا کہ آپ کیا کر سکتے ہیں. اور ایک سب سے بڑا المیہ یہ ہے، اور یہ صاحب ہیں، سر بیٹھے ہیں، چوئی صاحب بیٹھے ہیں، کہ ہمارے پاس جو اسٹوڈنٹ آتے ہیں وہ بڑا کیا کہتے ہیں کہ سر مجھے بتائیں کیا کریں. اسی پہلے ایک کے ہونے سے کہنا بھائی تو میڈیا کی فیلڈ سے نہ آئی، ایسے تو ذلیل و رسوا ہو جائے گا. وہ بندہ بیچارہ ڈسارڈ ہو جاتا ہے. اب ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ وہ بندہ کہتا ہے یار خود تے اگے نکل گئے نے، سانو دبائی جا رہے ہیں کہ پیچھے نہ ہو. تو میں یہ سوچتا ہوں، اور میں یہ اس کا میں نے کنکلوڈ کیا کہ جس کا جو کام ہے اسے وہ کرنا چاہیے. میں پروفیشنلزم ہوں نا، میں تو میرے سے یہ آگے پوچھو بھائی خبر کس طرح بنانی ہے، میرے سے یہ پوچھو کہ بھائی خبر نکالنی کس طرح، طریقہ کیا ہے. جب آپ مجھ سے یہ پوچھو گے میں کہوں گا بھائی میں بھی نہیں کراں گا، میں اپنی اولاد کو بھی نہیں آن دیا گا. یہ کام کس کا؟ جو کیریئر کاؤنسلنگ کرتا ہے، یہ اس بندے کو کرنا چاہیے. اور اس حوالے سے جو قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن کر رہی ہے بہت اعلیٰ کر رہی ہے. ہمارے چیف جسٹس ہیں سابق انوار الحق صاحب، وہ یہاں پر آتے ہیں اور انہوں نے ہزاروں زندگیاں جو ہیں وہ بچائی ہیں، لوگوں کے رشتے ٹوٹنے سے بچائے ہیں. کیریئر کاؤنسلنگ کی ہے، ایڈیا سینٹر بنایا ہے یہاں پر، بڑا ہی اعلیٰ کام کر رہے ہیں. اور آخر میں میرے ایک دوست ہیں جواد ملک، ہم میسکو میں تھے اکٹھے، ان کے والد سے ہمایوں ملک صاحب نہیں اسٹوڈنٹ تھا. تو وہ نا ہمایوں ملک صاحب بڑی اچھی بڑی زبردست شخصیت تھے. تو میں جاتا تھا تو ہم رات کو کرکٹ کھیلنی، اور پوری رات ہم نے جو ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں ہم وہی کرتے تھے. تو رات کو نا تو ایک دن نا میں ان کے ساتھ پاس بیٹھا ہوا، تو وہ مجھے بڑا پیار کرتے تھے. تو مجھے کہتے کہ بیٹا میں نا صرف 2-3 گھنٹے سوتا ہوں. میں کہا کوئی بیماری ہے؟ تو کہتے نہیں، کہتے نا میں صرف اپنی ضرورت کی نیند پوری کرتا ہوں، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ میں زیادہ سے زیادہ چیزیں اللہ کی نعمتیں دیکھ سکوں، تو میں جاگنا زیادہ چاہتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا ہے، اگر ہم نے یہ 100 کی زندگی گزار دی
اللہ تعالیٰ کی نعمتیں نہ دیکھ سکے, ہم کچھ کر نہ سکے, تو پھر لعنت ہے ایسی زندگی پر. تو مجھے وہ بات آج تک ان کی یاد ہے کہ وہ جس طرح انہوں نے مجھے کہا, تو میری بھی خواہش ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ چیزوں کو دیکھوں, ایکسپلور کروں, لوگوں سے ملوں, چیزوں کے جو انٹریکشن ہوتا ہے. تو اس کے بعد پھر میں نے LLB شروع کر دیا, میں نے جو ہے وہ MA پولیٹیکل سائنس بھی کیا. تو آگے بھی کام چلتا رہے گا. اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ. تو اب میں بلانا چاہوں گا ینگ میڈیا ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ حارث کھوکر صاحب کو. آپ کی بھرپور تعلیوں میں پلیز ویلکم حارث کھوکر. سب کو السلام علیکم. اور میرا تعارف یہ ہے کہ میرے 3 ڈیجیٹل میڈیا کے چینلز ہیں, وائس آف پاکستان, وائس آف پنجاب, نیشنل پوائنٹ, اور میں ینگ میڈیا ایسوسی ایشن کا پریزیڈنٹ ہوں. آج میں بات کروں گا جدت, انوویشن آف ورلڈ پر. پہلے جو ہے وہ خبر جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ خبر پہنچانے کا ذریعہ جو ہے وہ کبوتر ہوتا تھا پرانے زمانے میں. اس کے بعد پرنٹنگ پریس آئے اور پھر کالم لکھے جاتے تھے, اور پھر اخبار کا زمانہ تھا, اور اخبار کی طوطی بولتی تھی, اور ایک خبر لگ جاتی تھی تو DC بھی بدل جاتا تھا, اور بڑی جو ہے وہ تبادلے ہو جاتے تھے. اس کے بعد الیکٹرانک میڈیا آیا اور جدت آئی, انوویشن آف ورلڈ, اور اس کے بعد جو ہے وہ اخبار یعنی کہ اس کی اہمیت تھوڑی سی کم ہو گئی, اور اب ڈیجیٹل میڈیا آ چکا ہے. تو میں یہ کافی عرصے سے سنتا آیا ہوں کہ جب اخبار تھی تو وہاں پر جو ہے وہ ظاہری سی بات ہے وہ سارے ہمارے استاد ہیں اور سینئر ہیں, اور ظاہری سی بات ہے ایک کالم نگار جب لکھتا ہے تو اس کے ذہن میں جو ہے وہ تحریر آتی ہے اور وہ پھر لکھتا ہے. لیکن اب اس میں اگر جدت آئی ہے, آپ کے سامنے کیمرہ ہے اور آپ کالر مائک لگاتے ہیں, تو وہ آپ اگر ہاتھ سے لکھ سکتے ہیں کیونکہ آپ کے دماغ میں وہ چیز آ رہی ہے, تو وہ آپ زبان سے بول بھی سکتے ہیں. تو جدت کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے, انوویشن آف ورلڈ کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. جیسے الیکٹرانک میڈیا کو پہلے ایکسیپٹ نہیں کیا گیا تھا, اور پریس کلب میں جو ہے وہ ان کو سیٹس نہیں دی گئی تھی, اور اس کے بعد ان کو وہاں پر ایڈجسٹ کیا گیا. اسی طرح ڈیجیٹل میڈیا کو بھی یہ کہا جاتا ہے, میاں صاحب کو پتہ ہوگا کہ اکثر لوگوں کو کہا جاتا ہے, جو لوگ پڑھے لکھے ہیں, جنہوں نے میس کام کیا ہوا ہے اور جن کا ایکسپیرینس ہے, ان کو جو ہے کریڈٹ دینا چاہیے. لیکن ایک بات جو ہے وہ کہی جاتی ہے کہ یہ ڈیجیٹل میڈیا والے جو ہیں یہ صحافت صحیح نہیں کر رہے, یہ صحافی نہیں ہے. لیکن اگر آپ انوویشن آف ورلڈ یا دنیا کی جدت کو نہیں مانیں گے تو آپ منہ کے بل گر جائیں گے. تو میرے خیال سے جو صحافی ہیں, اوریہ مقبول جان صاحب, حامد میر, مبشر لقمان, ان کے اپنے چینل بن چکے ہیں, یعنی کہ انہوں نے جدت کو مانا ہے. وہ اگر کالم لکھتے تھے, الیکٹرانک پہ تھے, تو انہوں نے اس جدت کو مان کے وہ باقیوں سے زیادہ ویوز لے رہے ہیں اور زیادہ پاپولر ہیں, کیونکہ وہ پہلے سے دنیا ان کو جانتی ہے. لیکن ایک انسان جو کہ پہلے مشہور تھا لیکن دنیا کی جدت کو نہیں مانتا اور انوویشن آف ورلڈ کو جو ہے رد کر دیتا ہے, تو وہ پھر پیچھے چلا جاتا ہے. اور جیسے کہ few years ago you know کہ CEO of Nokia company was sitting with Microsoft CEO and he was crying literally and selling his shares, and he said that I did not go with the innovation of the world, so today I admit my mistake. کیونکہ موبائل جو نوکیا تھا وہ دنیا میں چھایا ہوا تھا, لیکن وہ اس کے اندر اتنا تکبر اور غرور تھا, اس کو لگتا تھا کہ شاید ہمیں کوئی کمپنی اوور کم نہیں کر سکتی. تو اس نے جو ہے اینڈرائڈ آیا, انہوں نے کیمرہ دیا, واٹس ایپ دیا, تب بھی نوکیا کا غرور ختم نہیں ہوا, اور پوری دنیا میں یعنی کہ ہائی جیک کیا ہوا تھا موبائل کمپنی نوکیا نے. لیکن جب مارکیٹ میں اس سے بہتر چیز آتی ہے تو کنزیومر ادھر شفٹ ہو جاتا ہے. یہ دنیا کی انوویشن ہے, اور اس کو جو مانتا ہے, انٹرپرینور ہمیشہ سکسیسفل ہوتا ہے. تو بی اے انٹرپرینور, جو فرسٹ آئیڈیا کریٹر ہوتا ہے, وہ سکسیسفل ہوتا ہے. نوکیا باقی کمپنیوں کو بھی خرید سکتا تھا, لیکن اس نے دنیا کی جدت کو نہیں مانا. انٹرپرینور تھا موبائل کمپنی میں نوکیا. آپ اگر ایک جگہ چلے جاتے ہیں, سپوز لکشمی چوک, وہاں پہ 5 جو ہے وہ بٹ کڑھائی ہے اور 20 سال پرانی دکانیں ہیں, تو ادھر اگر ایک نیا بندہ جو ہے وہ شاپ بناتا ہے تو وہ اس کی لوگ جو کسٹمر بنے ہوئے ہیں ان 5 لوگوں کے, تو وہ نئے کے پاس کیوں آئیں گے؟ وہ بھی کڑھائی بیچ رہا ہے, یہ بھی بیچ رہا ہے. لیکن اگر اس کی کڑھائی سمپل آتی ہے اور اس کی کڑھائی میں جو ہے وہ اگر ڈش اٹھاتے ہیں تو آگ نکلتی ہے, تو یہ ایک یونیک چیز ہوگی, تو سارے جو کسٹمرز ہیں وہ پھر اس کی طرف جائیں گے. تو جدت جو بھی لے کر آئے گا وہ جو ہے دنیا میں چھا جائے گا, اور جدت کو ماننے, انوویشن آف ورلڈ کو ماننا چاہیے. اور میرے خیال سے ڈیجیٹل میڈیا کے صحافیوں کے لیے جو ہے وہ پریس کلب میں اب جو ہے وہ سیٹس نکال
ڈالنی چاہیے اور ان کو موقع دینا چاہیے. لیکن اگر اس جدت کو نہیں مانا جائے گا تو پھر دنیا کا دستور ہے کہ جو جدت کو نہیں مانتا وہ پیچھے رہ جاتا ہے, لیکن جو انوویشن آف ورلڈ کے ساتھ چلے گا تو وہ سرخرو ہوگا. بہت شکریہ. بہت شکریہ سر. اب میں بلانا چاہوں گا ڈاکٹر نبیہہ علی خان صاحبہ کو, جن کی وجہ سے آج یہ سارا آرگنائز ہوا ہے. تو آپ کی بھرپور تالیوں. پلیز ویلکم ڈاکٹر نبیہہ علی خان. میری سکسیزفل سٹوری کیا ہے, میں آج ڈاکٹر نبیہہ علی خان کیوں ہوں, کیسے ہوں, اور یہاں تک پہنچنے میں مجھے کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. 3 منٹ ملتے تھے مجھے اسپیچ کے لیے. میں ڈبیٹر رہی ہوں, آل پاکستان ڈبیٹ کمپٹیشنز میں نے ون کیے. آپ کا کوئی ایسا گورنر نہیں پاکستان کا جس سے میں نے پرائز نہ لیا ہو. آج بھی میرے اسکول, کالج اور یونیورسٹی میں میری بیسٹ اسٹوڈنٹ آف دا ایئر کی تصویریں لگی ہیں. میں نے زندگی میں اتنے فینس دیکھے, اتنی محبت دیکھی کہ مجھے کبھی اپنی زندگی میں ہونے والی پرابلمس, پریشانیوں کا کبھی سمجھ نہیں آئی کہ اگر یہ ہیں تو یہ کیوں ہیں. اللہ کا فضل دیکھا اور کرم دیکھا. اس کی سب سے بڑی وجہ کیا تھی کہ مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ کون سی طاقت مجھے سپورٹ کرتی ہے. مجھے آج تک بچپن سے لے کے اب تک یہ چیز سمجھ نہیں آئی. میں نے صرف سچ بولنا سیکھا. میری والدہ نے مجھے کہا کہ اگر تم سچ بولو گی تو تمہیں کسی سے ڈرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے, تم دنیا کی وہ واحد شخصیت بن جاؤ گی. کبھی میں ٹی وی پہ جن لوگوں کو دیکھا کرتی تھی, ٹی وی کے باہر بیٹھ کے ایک چھوٹی سی بچی یہ سوچتی تھی کہ یہ ٹی وی میں کیسے آتے ہیں, یہ لوگ کون ہیں, یہ کیسے یہاں تک پہنچے. اس ٹائم فلمیں چلتی تھیں اور ہم جو ہے فلم دیکھتے تھے, فلم سٹارز ہوتے تھے, اور میں کبھی نہیں سوچ سکتی تھی کہ وہ بڑی بڑی شخصیات کبھی میرے ساتھ بیٹھے ہوں گے, میں ان کا انٹرویو کروں گی اور میں ایک بڑی شخصیت بن جاؤں گی. میری اس چیز کو موٹیویٹ کیا میری پرنسپل نے. میں سینٹ جوزف اسکول سے پڑھی ہوں, اور سینٹ جوزف اسکول جو ہے وہ پاکستان کا بڑے اسکولوں میں اس کا شمار ہوتا ہے. وہاں پہ بچے کو جب بچہ پیدا ہوتا ہے تبھی اس کا نام لکھوا دو تو اسے ایڈمیشن ملتا ہے, ادروائز ایڈمیشن نہیں ملتا. میری ماں نے بڑی کوشش کی. میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہوئی جب میں 2 کلاس میں تھی, اور میری والدہ نے مجھے, میرے بہن بھائیوں کو اکیلے پالا. میں دیکھتی تھی ایک چھوٹی سی بچی جو صرف دوسری کلاس میں پڑھتی ہے, 7 سال کی ہے, اس کے بہن بھائی بہت چھوٹے ہیں. سب سے چھوٹا بھائی جو ہے وہ 2 سال کا ہے, اور اسے پتہ بھی نہیں ہے کہ اس کے گھر میں جو ہے وہ کیا قیامت ٹوٹ پڑی ہے. والدہ بہت پڑھی لکھی اور ڈیسنٹ خاتون تھی. کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا جو ہے وہ ہم اس کو اپنی تذلیل سمجھتے تھے. اور میری والدہ نے اپنی تعلیم کو دیکھتے ہوئے, کوئی 36 ڈگریز ہیں میری والدہ کے پاس, جس میں ٹائپنگ, شارٹ کورسز, پتہ نہیں انہوں نے کون سی ڈگریز حاصل کی. نقاب کرتی ہیں, اور آج تک ان کی شکل جو ہے وہ کسی نے دیکھی بھی نہیں ہے. میں اپنے خاندان کی واحد لڑکی ہوں. خان فیملیز میں سے, پٹھان فیملیز میں سے خواتین کو باہر آنے کی اجازت نہیں ہے. میں واحد لڑکی ہوں جو صرف خود کفیل ہوں, اپنے گھر کی کفیل تھی, اس لیے باہر نکلنا پڑا. سب سے پہلے پی ٹی وی خط لکھتی ہوں, اور اس ٹائم وہاں کے جی ایم ہیں شوکت زین العابدین صاحب اور منزہ ہاشمی صاحبہ. خط لکھتی ہوں کہ میڈم میرے گھر کی معاملات اس طرح کے ہیں کہ میں اپنے گھر والوں کو سپورٹ کرنا چاہتی ہوں, بولتی اچھا ہوں, ڈبیٹر ہوں, کہ آپ مجھے چانس دیں گی. وہ مجھے بلا لیتے ہیں. مجھے کال آتی ہے پی ٹی وی سے کہ بیٹا آپ آئیں, آپ کون ہیں. میں بڑے تیار شیار ہو کے جاتی ہوں, ذرا جھمکے تھوڑے سے بڑے پہن جاتی ہوں, بڑی تیار ہو کے پہلی دفعہ جا رہی ہوں جی ٹی وی پہ جا رہی ہوں, کسی کو نہیں بتاتی. میں اور میری والدہ چلے جاتے ہیں, وہ مجھے سلیکٹ کر لیتے ہیں. شوکت زین العابدین صاحب کہتے ہیں بیٹے یہ ایک آپ کا پورا جو ہے وہ سینیریو ہے, میرا مارننگ شو ہے, مجھے ہوسٹ چاہیے, آپ یہ مارننگ شو ہوسٹ کریں گی. میں نے کہا سر مجھے تو نہیں پتہ یہ مارننگ شو کیسے ہوسٹ کرتے ہیں, بچوں کا شو تھا اس ٹائم, اور مارننگ شو سے جو ہے وہ میرا آغاز تھا. پی ٹی وی میں پہلا اسکرپٹ مجھے ملتا ہے اور میں اس کو پڑھ کے سناتی ہوں تو وہ کہتے ہیں آپ کی تو اردو بہت کلیئر ہے, آپ تو بہت اچھا بولتی ہیں, لیکن بیٹے جو آپ نے جھمکے پہنے ہیں یہ کبھی مت پہننا. ڈیسنٹ سوبر لوگ چھوٹے ٹاپس پہنتے ہیں. اس دن کے بعد سے میں نے شاید بڑے جھمکے نہیں پہنے. میں ہمیشہ اپنی ڈیسنسی میں رہتی ہوں. اور پھر ایک شخص نے مجھے یہ کہا جب میں اس فیلڈ میں آئی, تو تھوڑا شارٹ کر کے بتاؤں گی کہ یہ اینکر نہیں بن سکتی, یہ تو منہ چبا کے بولتی ہے. یہ اینکر بنے گی قمیص شلوار دوپٹے میں ملبوس ایک لڑکی, سادی سی, ہاتھ میں اپنی ڈگریز پکڑے جو ہے وہ پی ٹی وی انٹر ہوتی ہے, اور پی ٹی وی کے گیٹ پہ سب سے پہلے اس کو سننے کو یہ ملتا ہے کہ او ہو اب ایسے لوگ بھی یہاں آئیں گے قمیص شلوار پہن کے, ایسے اینکرز ہوتے ہیں. اچھا یہ برداشت کر لیا, اندر گئی تو دیکھا بڑی ماڈرن لڑکیاں, ڈیسنٹ, بڑی جو ہے وہ پینٹ شرٹ میں ملبوس, ماڈرن,
اور انہیں دیکھ کے مجھے ایسا لگ رہا تھا میں پتہ نہیں کہاں آ گئی ہوں. ان کی سلیکشن ہو گئی, میری سلیکشن نہیں ہوئی, مجھے پی ٹی وی کا مارننگ شو نہیں دیا گیا. پھر میں ایک پرائیویٹ چینل پہ گئی جاب لینے کے لیے. وہاں مجھے ایک پروڈیوسر نے کہا کہ نہیں منہ چبا کر بولتی ہے یار, پتلی بہت ہے, ٹی وی پہ اچھی نہیں لگے گی, اچھی پرسنالٹی نہیں ہے. مجھے اس دن احساس ہوا کہ مجھے لوگوں کو سمجھنا ہے, مجھے لوگوں کی نفسیات کو سمجھنا ہے, کیا یہ پاگل ہیں یا میں پاگل ہوں. اس کے بعد میری اسٹڈیز آگے, میں نے کیونکہ ڈاکٹر بننا تھا, میرے چچا نے کہا یہ ڈاکٹر نہیں بن سکتی, ڈاکٹر کیسے بنے گی, اس کے پاس تو اتنا پیسہ ہی نہیں ہے, کہاں سے لائے گی. میں نے اسکالرشپ پہ پڑھا. آپ کے پاکستان کی واحد لڑکی ہوں جس نے ٹاپ کیا, اور پورے پاکستان میں جو ہے وہ میری سیکنڈ پوزیشن تھی, اور مجھے جو ہے وہ گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے, گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے جو ہے وہ باہر بھیجا گیا. میں نے اپنی ساری اسٹڈیز اسکالرشپ پہ کمپلیٹ کی. آج میں ڈاکٹر نبیہہ علی خان ہوں, لیکن میرا سفر بہت طویل ہے. میں واحد آپ کے پاکستان کی شاید وہ بندی ہوں جسے ہر جگہ ہر بندے کی تکلیف کا احساس ہوتا ہے. مجھے ہر بندہ ہر دکھ ہر تکلیف میں جب ملتا ہے تو میں کہتی ہوں کہ نہیں, مجھے اس کا ساتھ دینا ہے. میرا ساتھ کسی نے نہیں دیا, مجھے کسی نے یہاں تک نہیں پہنچایا. میں اللہ کے فضل و کرم سے جہاں تک پہنچی ہوں, میں اپنی ایبیلٹی, اپنی محنت, اپنی سنسیئرٹی کی وجہ سے پہنچی ہوں. نہ کبھی جھوٹ بولا اور نہ کبھی غلط کیا. دو چیزیں اپنی زندگی میں ہمیشہ یاد رکھیں کہ نہ جھوٹ بولیں نہ غلط کریں. اور جیسے کہ یہاں پر بتایا کہ اپنے لیے بھی وہی پسند کریں جو آپ دوسروں کے لیے پسند کرتے ہیں, تو میں نے یہی شعار رکھا. آج بھی اگر میں کوئی اچھا کام کرتی ہوں تو اس میں بہت سارے ہرڈلز آتی ہیں, چیزیں خراب ہوتی ہیں, لوگوں کی کبھی مجھ سے دوستی نہیں ہو پاتی, کیونکہ میں لوگوں سے اختلاف اس لیے رکھتی ہوں کہ لوگوں کی سوچ میں میری سوچ میں فرق یہ ہے کہ میں بہت کچھ سمجھ گئی ہوں اور لوگ کچھ بھی نہیں سمجھتے. صرف اگر لوگ ماہر احساسیات ہوتے تو ہم جیسے ماہر نفسیات کی ضرورت نہیں تھی. آج میں ایک کامیاب ترین انسان ہوں. مجھے یہ کہتے ہوئے کوئی عار نہیں ہے کہ آج میں ان لوگوں میں شمار ہوتی ہوں جس کا شمار آپ کے پاکستان کی ٹاپ 100 وومنس جن میں انٹرنیشنل لیول پہ شمار ہوتا ہے, اس میں میرا نام ہے. آپ کا کوئی ایسا پریزیڈنٹ نہیں ہے جنہوں نے مجھے گولڈ میڈل سے نہ نوازا ہو. میرے پاس 6 گولڈ میڈل ہیں. آپ کے ڈبیٹ کمپٹیشنز ہوں, ایز این اینکر پرسن ہو, میرے پاس 2005 پی ٹی وی کا بیسٹ کمپیئر ایوارڈ بھی ہے. بڑے بڑے شوز بھی ہوسٹ کیے. آج بھی کوہ نور نیوز پہ میرا پروگرام چلتا ہے پورا سچ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کے ساتھ. آج کوئی کمشنر ہے, کوئی ڈی سی ہے, کوئی اے سی ہے, میرے لیے صرف وہ ایک عام انسان ہے. اگر وہ ایک عام انسان کی بات نہیں سنے گا تو ڈاکٹر نبیہہ علی خان اسے وہاں تک لے جائے گی جہاں آپ کے سرکاری محکموں میں جب میرا نام لیا جاتا ہے تو لوگ اپنی سیٹوں سے اچھل جاتے ہیں. یہاں پہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ایسے بیٹھے ہیں کہ جن کو اس چیز کا احساس ہے کہ میں صرف عام عوام کی آواز اٹھاتی ہوں. مجھے کسی سے کوئی کنسرن نہیں, کسی کے پاس کتنا پیسہ ہے, کوئی کتنا امیر ہے. مجھے یہ ہے کہ کسی غریب کے ساتھ زیادتی نہ ہو. اور جب تک انشاءاللہ میں یہ پروگرام کر رہی ہوں تب تک تو نہیں, آگے بھی کوشش کرتی رہوں گی کہ اس طرح سے جو ہے میرے معزز مہمان گرامی جو آج میرے ساتھ یہاں ایسوسیٹ ہیں, آئے ہیں, میں ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں. آج کا یہ پروگرام جو ہے اس میں میرے مہمانان گرامی کے لیے جو گفٹس ہے, ہیمپر ہے, وہ چلتن پیور کی طرف سے آئے ہیں. چلتن پیور جو ہے وہ پاکستان کی واحد کمپنی ہے, پروڈکٹ ہے ان کی جو بہت زبردست اسکن ٹریٹمنٹ کے حوالے سے اور ان کے ہیئر ٹریٹمنٹس کے حوالے سے. تو آج یہ آپ لوگ وہ بھی یوز کریں گے تو آپ پھر مجھے بتائیے گا کہ کیسی لگی ہیں آپ کو. چلتن والوں کے لیے بھی نجم مزاری صاحب کا میں شکریہ ادا کرتی ہوں. میں قاسم علی شاہ صاحب کا شکریہ ادا کرتی ہوں. میرے بھائی ہیں, بہت عزت دیتے ہیں, بہت تکریم دیتے ہیں. سب سے پہلے جب میری قاسم علی شاہ سے ملاقات ہوئی تو میں نے کہا, انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر صاحبہ کوہ نور نیوز پہ کیوں بیٹھی ہیں, آپ تو کسی بھی چینل پہ جا کے بیٹھ سکتی ہیں. میں نے کہا سر وہاں عزت سے بیٹھی ہوں اس لیے وہاں بیٹھی ہوں. انہوں نے کہا آپ میری بہن ہیں, اور وہ دن اور آج کا دن شاید میرا تعلق بہن بھائی کا ہی ہے. میرا پریزیڈنٹ حارث کھوکھر یہاں پہ بیٹھے ہیں اور یہ مجھ سے چھوٹا ہے, میرا بھائی ہے. میں نے ہمیشہ اس کا ساتھ اس لیے دیا ہے کہ اس میں میں نے وہ کریج دیکھا ہے کہ یہ کچھ کرنا چاہتا ہے, یہ آگے بڑھنا چاہتا ہے, یہ ینگسٹرز کے لیے جو ہے وہ کام کرنے کے لیے آگے بڑھا. تو میں نے اس کا ہاتھ اس لیے تھاما کہ میں اس کو ساتھ لے کر اپنے اس روشن جو ہے وہ کام کو دیکھ سکوں اور اس کو بھی وہاں اس مقام تک پہنچا سکوں جہاں کا اس نے خواب دیکھا ہے. بس میں ایسی ہی ہوں اور میں ایسے ہی کرتی ہوں. تھینک یو سو مچ. آپ کا بہت سارا ٹائم لے لیا میں نے, لیکن یہ سٹوری میں نے آپ کے ساتھ شیئر اس لیے کی کہ کبھی بھی ہارنا نہیں ہے. کسی بھی تکلیف اور پریشانی میں جو ہے وہ کسی کا سہارا نہیں لینا, خود اپنا سہارا بننا ہے. اور ہاں ایک چیز, اگر آپ کی دعا قبول نہ ہو رہی ہو یا معاملات جو ہے وہ پتہ نہ چل رہے ہوں
तो सुबह तहज्जुद के टाइम 2 आंसू बहा के देख लेना, जाए नमाज बिछा के। मेरा आजमूदा नुस्खा है, आपकी हर वो डिमांड अल्लाह पूरी करेगा। बंदों से ना मांगना, बंदों के आगे कभी हाथ ना फैलाना, अल्लाह से मांगना, अल्लाह आपको मुकाम देगा, अल्लाह इज़्ज़त देगा, अल्लाह शोहरत देगा और अल्लाह ही देता है। बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच मैम। अब मैं बुलाना चाहूँगा कलीम हफीज़ साहब को, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं यंग मीडिया एसोसिएशन के और डिफरेंट चैनल पे डिजिटल मीडिया हेड भी रह चुके हैं। तो आपकी भरपूर तालियों में प्लीज़ वेलकम कलीम हफीज़ साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम कलीम हफीज़ है और यंग मीडिया एसोसिएशन का इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हूँ। और मैं शुक्रिया अदा करूँगा डॉक्टर नबीहा अली ख़ान साहब को कि इन्होंने ये इवेंट बड़े अच्छे अंदाज में तमाम लोगों को इनवाइट किया, बड़े बड़े गेस्ट इनवाइट किए जो हमारे सीनियर हैं, और या मकबूल जान, मियाँ इमरान मेरे उकाड़ा शहर से हैं। मुझे बड़ी खुशी हुई थी जब पता चला था, शुरू किया था इन्होंने प्रोग्राम, और जब मुझे पता चला उकाड़ा से हैं तो मेरे लिए बड़ी एक प्राउड मोमेंट थी उस वक्त। और शाकिर रमान साहब इज़ माई बेस्ट फ्रेंड। और उसके अलावा जो YMA के हमारे दीगर कोर मेंबर हैं, टाइम शॉर्टेज थी और भी साथियों ने बात करनी थी, लेकिन क्योंकि प्रोग्राम और ये मकबूल जान साहब ने भी जाना है तो हमारे साथ मारिया बलोच भी थी, ज़ुबैर अमान साहब हैं डेली पाकिस्तान से, मोहसिन मुगल। तो इंशाल्लाह ये प्रोग्राम होते रहेंगे और आगे इंशाल्लाह और इस तरह आप लोगों के पास इंफॉर्मेशन और जो हमारे सीनियर्स हैं उनको हम लाते रहेंगे ताकि आप तक इंफॉर्मेशन जा सके। क्योंकि जब जूनियर हम होते हैं तो हमें अपने बड़ों से ही सीखना होता है और आगे बढ़ना होता है। और अगर मैं अपनी ज़िंदगी से देखूँ, मैंने डिफरेंट चैनल्स में डिजिटल मीडिया हेड किया है, दुनिया TV में काम किया है, लाहौर न्यूज़, फिर उसके बाद टैलेंट न्यूज़ में काम किया है। उसके अलावा मैं अपना मीडिया डिजिटल चला रहा हूँ नेशन TV के नाम से। वो भी इंशाल्लाह अपकमिंग डेज़ में आपको एक अच्छे मकाम पे नज़र आएगा। उस पर बड़ी हार्ड वर्क हो रही है, बड़ी अच्छी टीम उस पर काम कर रही है। और ज़िंदगी में हमेशा मैंने कामयाबी हासिल की है अल्लाह ताला की मदद से। कभी किसी की कोई लेग पुलिंग नहीं की, कभी किसी की जाके एक्स्ट्रा तारीफ़ नहीं की, या अपनी सीट हासिल करने के लिए कोई एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ नहीं मुझे करनी पड़ी। हमेशा मैंने अल्लाह पे यकीन रखा है और अल्लाह तवक्कल मुझे हर चीज़ मिली है। मेरी लाइफ की जितनी भी कह लें कि मैं किसी अच्छे मकाम पे गया हूँ, जितनी भी मैंने जॉब्स की हैं, जितनी भी मैंने अपनी कामयाबियाँ हासिल की हैं, वो अल्लाह तवक्कल की हैं। उसके अलावा अपने टीचर्स की रिस्पेक्ट किया है। अगर आप अपने टीचर्स की रिस्पेक्ट नहीं करते तो आप कामयाब नहीं होंगे। ज़रूरी नहीं कि आपने स्कूल में ही पढ़ा है तो वो आपके टीचर हैं। आप किसी भी फील्ड से जब कुछ सीखते हैं तो वो आपके उस्ताद हैं, और अगर आप उसका एहतराम नहीं करेंगे, उसको आप सुनेंगे नहीं, उसके साथ आप उसकी रिस्पेक्ट लेवल नहीं रखेंगे तो आप कभी भी आगे बढ़ नहीं सकते। तीसरी चीज़, हमेशा मैंने दूसरों को सर्व किया है। मुझे उससे फ़ायदा है या नहीं है, मेरा अगर कोई नुकसान भी कर जाता है तो मैं उसको भी जाके सर्व करता हूँ, मैं उसकी भी हेल्प करता हूँ। रास्ते में जा रहा होता हूँ, किसी को लिफ्ट देता हूँ, उसने कहना है कि मैंने उस तरफ जाना है लेकिन मेरा रास्ता दूसरा होता है, लेकिन मैं उसको उसकी मंजिल पे छोड़ के फिर मैं अपनी मंजिल पे जाता हूँ। आप दूसरों को सर्व करेंगे तो अल्लाह ताला आपको ज़रूर आपको हेल्प करते हैं। तो मैं यही सोचता हूँ कि ये मेरी छोटी छोटी जो नेकियाँ हैं, फिर अल्लाह ताला मुझे रिगार्ड्स देते हैं कि अगर मैं ये काम करता हूँ तो करता हूँ। दूसरों को जोड़ता हूँ, लोगों को आपस में इकट्ठा करता हूँ। अब बहुत सारे लोग होते हैं जहाँ देखते हैं आपस में दोस्त लड़ रहे हैं तो उनकी लड़ाई बढ़ाने में और हेल्प कर देते हैं, लेकिन मेरी आदत है कि सबको जोड़ता हूँ। जितनी मेरी कम्युनिटी है, YMA है, हर एसोसिएशन में डिफरेंट माइंड्स होते हैं। हर जगह पे आप दफातर चले जाएं, वहाँ किसी की लड़ाई हो रही होती है तो आप दूसरों को उसके कान में उसकी तारीफ़ करते हैं, उसके जाके उसकी तारीफ़। तो हमें उनको जोड़ना चाहिए, उनको इकट्ठा करना चाहिए। क्योंकि हम मुसलमान भाई हैं, हम कहते हैं, हम ये पढ़ते रहते हैं जी मुसलमान भाई भाई हैं। ये सिर्फ पढ़ाई तक नहीं होना, हमें प्रैक्टिकल भी सबको जोड़ना है। हम सब मुसलमान हैं, हम अगर यूनिटी में नहीं रहेंगे तो हम आगे कभी भी नहीं बढ़ पाएंगे। इसीलिए दूसरे ममालिक जो हैं वो मुसलमानों को तोड़ते जा रहे हैं, उनको ख़त्म करते जा रहे हैं, उनके ऊपर हमला करते जा रहे हैं। हमें यूनिटी शो करनी है, हमने एज अ मुस्लिम एक अच्छी कम्युनिटी बन के आगे बढ़ना है। उसके अलावा ज़िंदगी में आप लोगों ने सीखते रहना है। अगर आप सीखना छोड़ देंगे, क्योंकि आपको पता है कि अब हर जो नॉलेज है वो डे बाय डे अपग्रेड हो रहा है। अगर आप लोग कहें जी हमने जो सीख लिया बहुत सीख लिया, हम अपनी फील्ड में बहुत एक्सपर्ट हैं, तो आप नीचे जाना शुरू कर देंगे। आपको हमेशा अपनी फील्ड में रहते हुए नई से नई चीज़ें सीखनी है, नई रिसर्चेज आती हैं, नई चीज़ें आती हैं, नई डेवलपमेंट्स आती हैं, तो उसको भी आपने सीखना है। अगर आप सीखना छोड़ देंगे और आप इस ज़िद में आ जाएंगे कि मैंने तो बहुत कुछ कर लिया, मैंने बहुत एक्सपीरियंस कर लिया है, तो उसको आप लोगों ने नहीं करना। और ये मकबूल जान भी इतने सीनियर है हमारे, जब भी मैं इनके घर भी गया हूँ तो इनके पूरा वो बुक्स के साथ भरा होता है और नई से नई बुक्स पढ़ रहे होते हैं। तो हमें भी नई से नई बुक पढ़नी है, नई से नई चीज़ें सीखनी है और अपने नॉलेज को अपग्रेड करते रहना है। बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। अब मैं बुलाना चाह रहा हूँ औरिया मकबूल जान साहब को,
میرا فرسٹ ایکسپیرینس جو تھا سیلیبریٹی کی جو ایک پکچر ہوتی ہے، سیلفی ہوتی ہے، وہ میرا انہی کے ساتھ تھا، اور شاید انہی کی برکت ہے کہ آج میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوں. تو آپ لوگ کی بھرپور تالیوں میں پلیز ویلکم اوریہ مقبول جان صاحب. نحمد و نصلی علی رسول الکریم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. صدق اللہ العظیم. معزز خواتین حضرات، میں ڈاکٹر نبیہہ علی خان، میں سچی بات ہے بڑا ایک متاثر ہوں. میں نے اتنی متحرک خواتین بہت کم دیکھی ہیں، اور انہوں نے جس طرح لوگوں کو اکٹھا کیا ہے، یہ کا اعجاز ہے کہ اس طرح یوتھ کو، نوجوانوں کو اس طرح اکٹھا کرنا، اور خاص طور پہ کسی مقصد کے تحت اکٹھا کرنا، ورنہ تو ایک عام طور پہ جسے کہتے ہیں ہیپی گو والی صورتحال تو رہتی ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ نے مزید ہمت، طاقت اور جرأت عطا فرمائے. خواتین حضرات، میں اگر اپنی کہانی بیان کروں تو شاید صرف ایک لفظ کے گرد گھومتی ہے کہ تقدیر انگلی پکڑ کے کسی شخص کو کہاں سے کہاں لے جاتی ہے، اس میں شاید اس کا بہت کم دخل ہوتا ہے. میں جس گھر سے اور جس طرح کی معاشی حالات سے اور جس طرح کے ارد گرد کے ماحول سے آیا ہوں، وہاں لوگ شاید کسی دفتر میں کلرک ہونے کا بھی خواب نہیں دیکھ پاتے. میرے والد ایک طویل عرصہ اپنی والدہ کی خدمت کی وجہ سے شادی نہ کر سکے. انہوں نے بہت لیٹ شادی کی، اور جس وقت میں ابھی میٹرک نہیں کر پایا تھا تو وہ ایک سرکاری ملازمت سے ریٹائر ہو گئے. ہم لوگ ایک بہت چھوٹے سے گھر میں رہتے تھے، جو شاید 1-1.5 مرلے کا گھر ہوتا ہے. ہم 8 بہن بھائی ایک کمرے کے اندر سویا کرتے تھے. ایسے ماحول کے اندر تاریخ بڑی عجیب و غریب سی چیز ہے، انسان کا ہاتھ کیسے پکڑتی ہے. میری ماں بہت پریشان ہوتی تھی کہ میرا بچہ بڑا عجیب و غریب کا ہے. سارے بچے کھیلنے چلے جاتے ہیں، کوئی کھلونے لے آتا ہے اور یہ جا کے کتاب لے آتا ہے، اور وہ بھی کہانیوں کا، آپ کو شاید یاد ہوگا 3-4 صفحے کی کتاب ملا کرتی تھی. اور بہت پریشان تھی کہ اس کو اس طرح رجحان کیوں نہیں. میں جب اسکول میں داخل ہوا تو پہلی کلاس میں ہمارے ماسٹر شریف صاحب ہوتے تھے. انہوں نے کچھ 15 دن کے بعد میرے والد سے کہا کہ اس سے شفٹ کریں، اس کو کافی چیزیں معلوم ہیں. میں 20 دن کے بعد وہاں سے دوسری کلاس میں چلا گیا. دوسری کلاس میں ہمارے ایک اور استاد تھے، ماسٹر بشیر صاحب. انہوں نے 20 دن بعد پھر کہا کہ اس کو یہاں سے شفٹ کر دیں. تیسری کلاس میں ایک اور ہمارے ماسٹر صادق صاحب ہوتے تھے. انہوں نے بھی اس طرح 20 دن کی شکایت کی، اور میں نے آخر میں صرف 8-9 مہینے جو ہیں چوتھی کلاس میں میں نے گزارے اور میں پاس کیا. 8ویں کلاس کے وظیفے کے امتحان کے بعد مجھے میرے والد کو مشورہ یہ دیا گیا کہ یہ بہت چھوٹا ہے اور ایڈجسٹ نہیں کر پاتا، اس کو واپس لے آؤ. تو مجھے اسی اسکول کے اندر انہوں نے دوبارہ 8ویں کلاس میں داخل کر دیا. اسے کہا کہ اس کو ریپیٹ کر لے گا. تو میری ان سے ریکویسٹ تھی کہ مجھے کم از کم اس اسکول کے سامنے شرمندہ نہ کریں، کسی دوسرے اسکول میں داخل کر دیں. میں پبلک اسکول میں تھا، جس میں سے انور مسعود صاحب جو شاعر ہیں وہ بھی ہم سینئر ہوتے تھے. تو مجھے ایک دوسرے اسکول میں داخل کر دیا گیا. لیکن پھر میرا رونا دھونا رہا. تو میٹرک کے اندر کمپریہنسو ہائی اسکول کی ایک نئی اسکیم آئی تھی اس زمانے میں، گورنمنٹ جامعہ ہائی اسکول، میں اس میں داخل ہو گیا. اس اسکول کے اندر جب میرا داخلہ جانے لگا تو میں 1956 میں میری پیدائش ہے، جنوری 90، تو 68 جو تھی اس وقت میں 12 سال کا تھا. میرا داخلہ رک گیا. انہوں نے کہا کہ تمہارا تو ابھی 13 سال پورے نہیں ہوئے، تم جا نہیں سکتے. اب یہاں ڈیسٹنی شروع ہوتی ہے. ایوب خان خلاف ہنگامے شروع ہو گئے. اسکول 6-7 مہینے کے لیے بند ہو گئے، اور میرے 13 سال پورے ہو گئے اور میرا داخلہ چلا گیا. پھر اس کے بعد چیزیں، میں لمبی کہانی اس لیے نہیں بیان کرنا چاہتا کہ میں جب BA کر کے یہاں لاہور شہر میں پہنچا ہوں تو میری جیب میں صرف ₹100 تھا، اور پنجاب یونیورسٹی میں میرا داخلہ ہو گیا تھا. اور میرے پاس، چونکہ میں شاعری جو ہے، میری پہلی غزل 1972 میں
फ़नून में छप चुकी थी। उस वक़्त मैं शायद 15 साल का था, तो मुझे जानते थे। मैं अपने हमारे हल्का ज़ौक़ के एक साथ में 3 रुके दिए कि अगर तुम मुलाजमत करके पढ़ना चाहते हो तो 3 जगह। पहला रुका था रेडियो पाकिस्तान के नाम अब्दुल सत्तार साहब, उन्होंने मुझे कहा ऑडिशन देने के लिए आ जाओ। मैं ऑडिशन चला गया। तो मैं बनना चाहता था कुछ शायद खबर वबर पढ़ ली या कुछ और इस तरह का प्रोग्राम। उन्होंने मुझे एक एक्टिंग वाला रोल अदा दे दिया, जो मैंने एक्टिंग वाला रोल अदा कर दिया, लेकिन मैंने कहा मैं करना नहीं चाहता हूँ। टेलीविज़न चैनल का दूसरा रुका था सरमद सहबाई साहब, बड़ा नाम है। मैं जब उनके कमरे में दाखिल हुआ तो उस वक्त अपने स्क्रिप्ट पिछा के, स्क्रिप्ट राइटर का कमरा था, वहाँ बैठ के गुफ्तगू कर रहे थे। तो मैं चाह रहा था कि मैं वहाँ जाके कुछ थोड़ी बहुत स्क्रिप्टिंग का काम मुझे मिल जाए। उन्होंने रुका देखा तो मुझे बड़े आराम से कहते हैं तुम ड्रामे से काम करने शौक़ है? मुझे पता नहीं क्या हुआ, मैंने कहा मुझे बिल्कुल शौक़ नहीं है, और मैं निकल आया वहाँ से बाहर। तीसरा रुका किशोर नाहिद के पास था, माहिर नौक। अल्लाह ताला गरीब की रहमत करे, कायम नकवी साहब एडिटर होते थे पाक जमहूरियत और माहिर नौक। तो कितनी ज़रूरत है तुम्हारी? मैंने कहा मुझे 250 रुपये महीना कम अज़ कम चाहिए हॉस्टल में रहने के लिए, बाकी चीज़ों के लिए। तो उन्होंने कहा हम 25 रुपये देते हैं एक मजमून लिखने के, तो क्या करें, ये तो 100 रुपया बनता है। मैंने कहा 50 रुपये मुझे एक जगह से और जगह से मिल जाते हैं। तो कहने लगे अच्छा, पर एक तुम अपने नाम से मजमून लिखा करो और एक तुम किसी घोष नाम से लिखा करो। तो मुझे यूँ 50 रुपये मिले। मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ता रहा। जिस दिन मेरा वाइवा था उस दिन डॉक्टर रशीद चौधरी, जो फाउंटेन हाउस जिन्होंने बनाया है, ये उस वक़्त मेरे एक्सटर्नल एग्जामिनर थे। इन्होंने वाइवा लेने के बाद तो कहा, हमारी हेड ऑफ द डिपार्टमेंट थी डॉक्टर रिफ़त रशीद, उन्होंने कहा इसकी डिग्री मुझे दे दें, कल से ये फाउंटेन हाउस में जाके काम क्या करेगा। मैं फाउंटेन हाउस चला गया। वहाँ बैठे बैठे अचानक एक यूनाइटेड नेशंस की टीम आई ड्रग अब्यूज़ कंट्रोल के ऊपर। उनके साथ मैं रिसर्च पे गुफ्तगू कर रहा था, उन्होंने फ़ौरन मुझे रिसर्च की जॉब किया। फिर डॉक्टर एजाज तरीन एंड डॉक्टर जो अपना उनकी बेटी बीवी हैं खालिदा तरीन, ये सब बहुत बड़ा प्रोजेक्ट हेड करती थी। मैं उस प्रोजेक्ट में साथ ही मुझे जिनेवा में उन्होंने एक ऑफ़र कर दी UNDP की एक जगह पे, लेकिन मुझे शौक़ था कि मैं पढ़ाऊँ। तो पूरे पाकिस्तान में एम्प्लॉयमेंट बैन लगा हुआ था, जवाहरलाल अपने आते थे, एम्प्लॉयमेंट बैन लगाया था, आपको याद होगा। तो बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी नहीं बनी थी, मैं वहाँ चला गया। 6 मार्च को मेरे पास 2 अपॉइंटमेंट लेटर्स थे, एक मतलब बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी में पढ़ाने का और एक उसका था। एक का 35,000 तनख्वाह थी, एक की 900 रुपये तनख्वाह थी। तो आई ऑप्टेड, मैंने कहा नहीं 900 रुपये तनख्वाह का मुझे शौक़ तो पूरा हो, तो मैं वहाँ चला गया। 3 ख्वाब अगर एक और मिला लूँ तो 4 ख्वाब मैंने ज़िंदगी में बचपन से देखता था, और मुझे लगता था कि ये ख्वाब पूरे होंगे। मैं बहुत बचपन से मैं अक्सर सोचा करता था कि कौन से लोग होंगे जिनकी शायरी की किताबें आया करती हैं और उनकी नज़में, उसकी गज़लें जो हैं वो लोग गाया करते हैं। 88 में मेरी पहली शायरी की किताब आई और उसके साथ साथ बेशुमार लोगों ने वो गाए। सोचा करता था यूनिवर्सिटी में या कॉलेज में पढ़ाना कितनी कमाल की बात होती है। मैं कॉलेज नहीं, बराह रास्त यूनिवर्सिटी में पढ़ाया। हम जब कॉलेज जाया करते थे डिप्टी कमिश्नर के घर के सामने से गुजरा करते थे, तो कहते इस झंडा है, उसका कभी कभी बाहर बच्चा घूमता था, कौन अंदर कैसे होता होगा। मैं 9 साल उस झंडे वाले घर में रहा हूँ। फिर मुझे देखा था जब थोड़ा सा बड़े हुए तो हमारे बुज़ुर्ग होते थे सारे, अब्दुल वगैरह दूसरे, ड्रामा कैसे टीवी का लिखा जाता है। तो मैंने 17 साल पाकिस्तान टेलीविज़न के लिए ड्रामा लिखा। और इसकी अगर मैं तरतीब आपको बता दूं तो आप हैरान रह जाएंगे कि जिस वक्त मैं सिविल सर्विस के इम्तिहान में जाने लगा हूं तो उस वक्त उम्र जो थी वो ख़त्म हो चुकी हुई थी, मैं 25 साल गुजार चुका हुआ था। ज़ियाउल हक़ को अचानक आया कि मैं लोगों को थोड़ा सा रिलैक्स दूँ, क्योंकि वो सिंधियों को खुश करना चाहता था, वहाँ पर लोगों को रखना चाहता था, तो उसने एज रिलैक्स कर दी। मुझे 26-27 दिन मिले तैयारी के लिए। अगर कोई मुझसे पूछे ना सिविल सर्विस करना है तो क्या होता है, तो मैं कहूँगा मुझे बिल्कुल नहीं आता। 26 दिन के अंदर पहली बात तो ये थी, इंडियन हिस्ट्री और इस्लामिक हिस्ट्री ये दोनों जो थी वो सब्जेक्ट रखने की इजाज़त दी गई। अब इस्लामिक हिस्ट्री पे हमसे उम्र भर बहसें की हुई थी, लोगों के साथ मुनाजरे किए हुए थे, मुझे पढ़ने की ज़रूरत नहीं थी। इंडियन हिस्ट्री में भी बेसिक पहला हिस्सा, उसके भी पता, थोड़ा सा उसका ऊपर वाला हिस्सा जो था चंद्रगुप्त मौर्य वो था। उर्दू एक ऐसा सब्जेक्ट था कि जिसके 100 नंबर होते थे, मुझे लगता है जैसे मेरे लिए किया गया। ज़ियाउल हक़ ने उसके 200 नंबर कर दिए। अब पहले मीर तकी, मीर से लेके वली दक्कनी से लेके गालिब हमने पढ़े हुए थे।
अगले वाले जितने भी थे, कासमी साहब और सफ़ैद साहब और सारे, और अमजद और प्रवीण शाकर, इनके साथ हम उठते बैठते थे। तो उसकी मुझे बिल्कुल तैयारी करने की कतई ज़रूरत महसूस नहीं हुई। करंट अफेयर्स के वैसे को, तो आप सोचें कि मैंने सिर्फ 15 दिन के अंदर मैंने वहाँ पर इम्तिहान दिया। आई वॉज 9th इन पाकिस्तान। तो ये मेरा उसमें कोई कमाल नहीं है, कतई ये वो डेस्टिनी थी। तकदीर आपको यूं पकड़ के साथ लेके जाया करती है कि तुमने यूं जाना है, यूं जाना है, यूं जाना है। सिविल सर्विस की नौकरी के अंदर रिस्क हलाल कमाना बहुत मुश्किल काम है, और दूसरी बात है रिस्क हलाल के तहत ज़िंदा रहना बहुत मुश्किल काम है। एक लेक्चरर होता है ना, उसके बराबर उसी तरह के लेक्चरर होते हैं। हमने ज़िंदगी गुजारी है, उसी तरह के कॉलेज में जाते हैं, उसी तरह के स्कूल में जाते हैं। लेकिन आपका बच्चा जब साथ वाले को देखता है कि वो जनाब ईटन में पढ़ने चला गया है, वो छुट्टियां जो हैं उसने बैंकॉक में गुजारी हैं, उसके बच्चे मालदीव में जा रहे हैं, उसकी बीवी, तो बहुत मुश्किल सा काम होता है। और सच्ची बात यह है कि मैं इस वक्त सिर्फ ट्रिब्यूट दूंगा अपने बच्चों को और अपनी बीवी को। अगर वो ना होती तो शायद मैं रिस्क हलाल ना कमा सकता। और अहम तरीन बात, अल्लाह जिस तरह आपका साथ देता है, मैं थोड़ी सी आपकी तरफ लेके चलता हूँ कि जो पहली सूरत हाल, जो सबसे बड़ा ख़र्चा मेरे पेश आया था, वो ये था कि मैंने अपने बच्चे को गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में दाखिला किया, और मुझे 1500 रुपये महीने चाहिए थे, और मेरे पास 1500 रुपये नहीं थे। हालांकि उस वक़्त मैं MD वासा था लाहौर कोयटा का। मैंने एक बड़ी मुश्किल छोटा सा 6-7 मरले का घर बनाया हुआ था। मेरी पोस्टिंग नीपा में होगी, जो फेडरल गवर्नमेंट का अदारा था। उसमें था कि आप अपना घर खुद किराए पे दे सकते हैं हुकूमत को। मुझे 1500 रुपया वो उसके मिलना शुरू हुए, और मैं उसकी खर्चा जहाँ उठाना शुरू हो गया। उसके बाद जब उसका दूसरा मौका आया तो उसने लम्स में दाखिला लेना था। उस वक्त लम्स की टोटल फ़ीस 6 लाख रुपया थी। तो हम सोचते थे कैसे, निपस नहीं थे। इंटरनेशनल कंपटीशन एक आया। अब देखिए कुदरत, अल्लाह कहता है ममन यतवक्कल अल्लाह फहस्बहु, जिसने उस पर तवक्कल किया वो जो उंगली पकड़ता है उसके। इंटरनेशनल पोस्टिंग एक आई, मैंने 10 मुल्कों की थी, मैंने इम्तिहान में अपीयर हुआ। 3 लोग सेलेक्ट हुए, एक टर्की का था, एक ईरान का था, एक मैं। तीनों में से मैं सेलेक्ट हुआ। मैं ईरान जाने लगा। अभी बेटे के दाखिले में 6-7 महीने रहते थे। मैं यहाँ पर DG आर्कियोलॉजी था, मेरा रोक लिया गया कि नहीं हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे, तुम यहाँ किले में काम कर रहे हो, फलाना काम। कभी इंटरनेशनल पोस्टिंग नहीं रुकी, कभी। 9 माह मेरी इंटरनेशनल पोस्टिंग रुकी। 20 तारीख को मैं वहाँ गया। $5000 मेरी तनख्वाह थी। आप सोचें कि उस वक़्त मैं जब पहुँचा तो उन्होंने कहा हमारा TV प्रोग्राम शुरू करें। मैंने शुरू कर दिया। इस दौरान इंग्लिश TV चैनल उनका आया, और इंग्लिश TV चैनल के लिए उन्होंने कहा कि पहला दिन, चूँकि मैंने उनको कहा था क्यों नहीं आप करते इंग्लिश TV चैनल, आप आ जाएं। पहला प्रोग्राम था उनका 9 जुलाई 2007 को, उधर जामे हफ्सा हो रही थी। मैंने सोचा रेड पासपोर्ट जेब में है, $5000 तनख्वाह है, बच्चों का कोई मसला नहीं। मैंने गाड़ी आधे रास्ते में मोड़ ली। फिर वापस में मुड़ा कि अगर मैं आज यहाँ ना गया तो मैं फिर सारी ज़िंदगी ना लिख सकूँगा, ना सच्चाई से बोल सकूँगा। मैं चला गया। हमने इंटरनेशनल सारा पहला दिन था, ईरान TV को पूरी दुनिया देख रही थी, इंग्लिश TV आ रहा है, क्या होगा। मुशर्रफ के ख़िलाफ़ मैं बोला। रात को 1 बजे मुशर्रफ का फ़ोन आया उसको, एम्बेसडर को, कि ये क्या बोल रहा है, इसको वापस भेजो। इन्होंने मुझे वापस भेजने के लिए कहा। इंटरनेशनल पोस्टिंग थी, उन्होंने कहा आप नहीं भेज सकते। 10 मुल्कों का इजलास बुलाया गया। उनका 9 मुल्कों का वोट मेरे हक़ में था, पाकिस्तान का वोट मेरे ख़िलाफ़ था। फिर उन्होंने कहा कि इसका हम डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी था वापस। कहने की बात यह है कि 6 लाख रुपये मुझे चाहिए थे। 5 लाख रुपये मुझे सेटलिंग इन ग्रांट मिली, $5000 $5000 वापसी की ग्रांट मिली, 3 महीने की मुझे तनख्वाह मिली। जब 6 लाख रुपए पूरे हो गए, अल्लाह ने कहा वापस आ जाओ, 6 साल पूरे करने की ज़रूरत नहीं है। एग्जैक्टली मेरे बच्चे हैरान कि 6 साल की तो पोस्टिंग थी, तुम क्यों? मैंने कहा नहीं, ज़रूरत जिसकी थी अल्लाह ने। उसके बाद मेरे बेटे की शादी का वक्त आया। यार बात है, शादी अच्छी खासी खर्चे की चीज़ होती है। मेरे पास पैसे नहीं थे। शहबाज शरीफ की मेरी लड़ाई हो गई इसके ऊपर कि वो अलॉट करना चाहता था ये जो फातिमा जनाब पार्क है, मजीद नामी साहब को। मैंने इनकार कर दिया, मुझे ओएसटी कर दिया गया। जिस दिन मैं ओएसटी हुआ उसके ठीक 12 दिन के बाद शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट चले गई और गवर्नर वो आ गए अपना सलमान तसीर। उन्होंने मुझे कहा मैं आपको वापस लगाता हूँ। मैंने कहा मैं नहीं लगता हूँ क्योंकि मेरी कोई बात ही तो नहीं है। मैंने कहा आप लाहौर के वर्ल्ड सिटी प्रोजेक्ट में लगते हैं, आपके टेस्ट की बात।
1.5 लाख रुपया महीना वहाँ एक्स्ट्रा अलाउंस था। तकरीबन 1 साल बाद शादी थी, चलता रहा, लेकिन पैसे फिर भी कम थे। फरवरी में शादी थी, सितंबर में मेरे पास 6-7 लाख रुपए जो चाहिए थे मज़ीद। सितंबर में नुसरत जावेद और मुश्ताक मिन्हास ने आज टीवी छोड़ा और दुनिया टीवी चले गए। शाम को ज़ुबैरी साहब मेरे पास आए कि आप हमारा प्रोग्राम शुरू करें। हमने कहा ठीक है। उन्होंने 1.5 लाख और देना शुरू कर दिया। मैं और सलीम बुखारी करते थे। जिस दिन मेरे पास पैसे पूरे हुए, नुसरत जावेद और मुश्ताक मिन्हास वापस आ गए, मैं वापस चला गया। बेटी की शादी थी, मेरे पास एक छोटा सा प्लॉट मैंने लेके रखा हुआ था 10 मरले का। 1997 में 3,000 रुपये किस्त देते देते वो को 18-1 लाख का बिक गया। बाकी मुझे थोड़े से पैसे चाहिए थे, को 4 लाख की कमी रह गई। मैं गुजर रहा था, बच्चे परेशान, पूरे कैसे होंगे। संगे मील के तरफ गया, मैंने कहा अपनी किताब जो है उसको 4-5 लोग मांग रहे हैं, मैं ले आऊँ। मैं किताब लेने गया, वो न्यास साहब फौत हो गए थे, अफजाल उनके बेटे मेरे पास थे। तो मुझे कहने लगे कि अजीब हुरिया साहब, तुसी एक किताब दे के नास गए हो, हमारी कोई दुश्मनी, हम आपको रॉयल्टी नहीं देंगे। ये 4 लाख का चेक तो देखें, किताबें तो आती जाती रहेंगी। एग्जैक्टली मैं कहानियाँ सुनाने शुरू करूँ तो आप हैं। जिस दिन मैंने यूनिवर्सिटी नौकरी ख़त्म की है, चूँकि मैंने सूद नहीं लिया था, जिससे मैंने प्रोविडेंट फंड नहीं लिया था क्योंकि उसमें सूद था। मेरे पास ना घर था और ना गाड़ी थी। मेरी नौकरी ख़त्म होने से सिर्फ 4 महीने 5 महीने पहले 24 चैनल आया है। मोहसिन नकवी ने यूँ गाड़ी रखी, उन्होंने कहा ये गाड़ी आप रखें और ये आपको अपने पैसे, पूरी की पूरी 1.5 साल के अरसे के अंदर जिस तरह की मुझे अपॉर्चुनिटी, मेरे पास घर भी आ गया, गाड़ी भी आ गई। तो मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आप रिस्क हलाल कमाना चाहें, पहले मेरे बच्चे कहते हैं कि अल्लाह ज़्यादा क्यों नहीं देता। तो मैंने कहा था हज़रत अली का कौल है कि मुझे उस दुनिया से क्या लेना कि जिसके हलाल में हिसाब है और हराम में हिसाब है। उतना अल्लाह ज़रूर देता है कि जितना आपको आगे आपके लेके चलते रहते हैं। ये ज़िंदगी की अजीब व गरीब गुत्थी है। मुझसे ज़्यादा ज़हीन मेरे क्लास फेलो थे, मुझसे ज़्यादा दौलतमंद मेरे क्लास फेलो थे, मुझसे ज़्यादा बेहतरीन बोलने वाले मौजूद थे, मुझसे ज़्यादा बेहतरीन लिखने वाले मौजूद थे। लेकिन अगर आप तवक्कल कर रहे हो तो अल्लाह उनमें से आपको पिक कर लेता है। ऐसा होता ही नहीं है, ऐसा, क्योंकि उसका दावा है वमन यतवक्कल अल्लाह फज़, जो मुझ पे भरोसा करता है मैं उसके लिए काफ़ी हो जाता हूँ, और जिसको उसकी सपोर्ट मौजूद हो। ये इतनी बड़ी मेरी ज़िंदगी, आज भी मैं सोचता हूँ कि मैं इन सारे मामलात के अंदर कभी, जिसे कहते हैं लग़्ज़श तक नहीं आती। जिस दिन मैंने पहला कॉलम लिखा था, आप सोचें मेरी 16 साल की नौकरी रहती थी सिविल सर्विस की, मैंने ड्रामा लिखा। तो ड्रामा लिखते लिखते मैंने सोचा कि अब मुझे वाज़ेह बात करनी चाहिए, बहुत गलत हो गया। 9/11 हो चुका था, पूरी मुस्लिम उम्मा के साथ एक अजीब व गरीब मामला आ चुका था। मैंने कहा एग्जैक्टली खड़ा। आप सोचें कौन होगा जिसने मुझे नहीं डराया होगा कि तुम्हारी नौकरी चली जाएगी। मेरे बैचमेट चीफ सेक्रेटरी लगे हैं, बाकी चीज़ें, मैंने कहा नहीं, एग्जैक्टली जो ग्रेड मेरे बाकी बैचमेट लेके आए हैं, मैं भी वही। अल्लाह ने मुझे पूरे 14 साल मेरा खौफ डाला रखा, मेरे खिलाफ एक्शन नहीं लेते थे। 100 इंक्वायरियाँ हुई। मैं सबसे अहम इंक्वायरी आपको बताऊं, जब मुशर्रफ ने मुझे वापस बुलाया वहाँ से तो उसने सबसे पहले जिस बंदे को मेरी इंक्वायरी दी, वो आज भी हैं वहाँ पर, स्टाफ कॉलेज के 22 ग्रेड के अफसर थे। उन्होंने बहाना लगाया कि मेरा बच्चा जो है उसकी बेचारा एक्सीडेंट में फौत हो गया, मैं नहीं करता हूँ। 1-2 महीने वहाँ गुजर गए। फिर उसके बाद दूसरे एक नजीबुल्ला मलक होते थे यहाँ पर एडिशनल चीफ सेक्रेटरी, उनको दिया। उन्होंने कहा मैंने तो इनके साथ काम किया हुआ, हालांकि सिर्फ 1.5 महीना काम किया था, मैं इंसाफ नहीं कर, वो निकल गए। फिर 4-5 महीने गुजर गए। फिर उन्होंने एक और साहब थे शाहिद रशीद, उन्होंने कहा मैं बलूचिस्तान में इनके साथ इकट्ठा रहा, वो सिर्फ 6 महीने मेरे साथ। उन्होंने फिर 7-8 महीने गुजर गए। फिर मेजर इकबाल साहब को जब उन्होंने वो इंक्वायरी दी कि इसने ये बोला है, तो उस वक्त मुशर्रफ की भर्ती उतर चुकी हुई थी। तो मेरा अल्लाह इस तरह मुझे जगह जगह से निकालता। अगर आप ये कहें कि मेरे अंदर कोई एक चीज़ है तो वो है जो मैंने अपने वालिद से सीखी थी कि वमन यतवक्कल अल्लाह, कि तुम तवक्कल करके आगे बढ़ो। मैं आपको सिर्फ एक वाक़या सुना के अपने वालिद का यहाँ से जाता हूँ। हम लोग जिस वक्त मेरे वालिद रिटायर हुए हैं, हम पर कुछ नहीं था। हम लोग ना रद्दी लाते थे
اور رद्दी سے لے کے اس کے لفافے بنا کے بیچنے جایا کرتے تھے. تو جا کے اس وقت رद्दी، آج کل تو لفافے بنے بنائے مل جاتے ہیں، رद्दी کے لفافے گھروں میں بنتے تھے. میں میرا بھائی ایک دن لفافے بیچنے گیا تو اس نے مجھے کہا آج تو لفافے ہیں، آپ تو نہیں لینے. ہم واپس گھر پہنچے تو میرے والد نے کہا، کیونکہ پینشن ان کی رکی ہوئی تھی، انہوں نے کہا آج تمہارے یہ ختم ہو گیا نا، ختم نہیں بکے، آج ہماری پینشن آ جائے گی. 3 منٹ کے بعد ڈاکی آیا، اس نے کہا باسی صاحب آپ کے گھر کی پینشن آ کے گرے گی. تو یہ لیول ہوتا ہے. مجھے بالکل ایسے لگتا ہے کہ اللہ میری ماں ہے اور کہتے پیسے میرے پاس ہیں، جب وقت ہوگا تو مانگ لینا، ضرورت کیا اپنے پاس رکھنے کی. واخر دعوانا تھینک یو سو مچ سر. اور میں ڈاکٹر نبیہہ کو بلانا چاہوں گا فار فائنل کومنٹس. آج کا پروگرام آرگنائز کرنے کا مقصد اور قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن کے جو ہے وہ تعاون سے اس کو یہاں پہ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ہمارے ینگسٹرز یہ جان سکیں کہ کامیابی کیسے حاصل کی جاتی ہے، کسی بھی حال میں تھکنا نہیں، ٹوٹنا نہیں اور گرنا نہیں. بہت شکریہ ادا کروں گی میرے وائی ایم اے کے کچھ ممبرز بھی یہاں پر بیٹھے ہیں. ماریہ بیٹھی ہیں، ہماری جو ہے وہ وائس پریزیڈنٹ ہیں ینگ میڈیا ایسوسی ایشن کی. ماریہ آپ آئی ہیں، بہت شکریہ آپ کا. اور ہمیشہ جو ہے وہ ماریہ ہماری بہت ڈٹرمنٹ لڑکی ہے، ہر جگہ ہمارے ساتھ ہوتی ہیں اور جہاں بھی مطلب کسی بھی چیز کی ضرورت ہوتی ہے ینگ جرنلسٹ کے لیے کام کرنے کی تو ماریہ دا ون اینڈ اونلی سپرب لیڈی. ماشاء اللہ، بہت ساری تالیاں ہو جائیں ماریہ کے لیے. اس کے علاوہ ہمارے پاس ہمارے بہت پیارے زبیر ایوان صاحب، زبیر بھائی، میں تو بھائی کہتی ہوں ان کو. زبیر بھائی یہاں پر بیٹھے ہیں جو ینگ میڈیا ایسوسی ایشن کے سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں. میرے ساتھ جو ہے وہ ہمیشہ تعاون کرتے ہیں. ہمارے پریزیڈنٹ، میں، زبیر بھائی، ہم ہر جگہ جو ہے موجود ہوتے ہیں. بہت ساری تالیاں ہو جائیں زبیر ایوان صاحب کے لیے. اور ماشاءاللہ ان کا اپنے چینلز بھی ہیں اور ساتھ میں جرنلسٹ بھی ہیں اور پریس کلب کے جو ممبر بھی ہیں، تو ہمارے لیے جو آنریبل ہے. ان کے ساتھ محسن شہزاد مغل بیٹھے ہیں، ہمارے جو ہے جنرل سیکرٹری بھی ہیں. یہ ہمارے سب کچھ ہی ہیں اور ینگ میڈیا ایسوسی ایشن کے آل ان آل ہیں. بڑا ڈٹرمننٹ بچہ ہے، کام کرنا چاہتا ہے، کام کرتا بھی ہے. اور دوسرے یہ کہ بہت اچھے پروگرامز بھی آرگنائز کرتے ہیں. یہ میں اس کو بچہ کہتی ہوں، اس کو بہت غصہ چڑھتا ہے اس بات پہ نا، تو وہ کہتا ہے مجھے بچہ نہ کہا کریں. تو لیکن یہ میرے لیے جو میرے سے چھوٹا ہے میں اس کو بچہ ہی کہتی ہوں. تو محسن ہمارا بہت ڈٹرمننٹ جو ہے وہ بوائے ہے اور ماشاءاللہ کام کر رہے ہیں. یہ بہت سارے چینلز کے ساتھ ایسوسیٹ رہ چکے ہیں، بہت سے بڑی پرسنالٹیز کے انٹرویو کر چکے ہیں اور ساتھ ہی جو ہے یہ ایز نیوز کے ڈپارٹمنٹ کو جو ہے وہ ایز اے ہیڈ بھی جو ہے وہ ایک چینل کو لیڈ کر چکے ہیں. تو میں چاہوں گی کہ بہت ساری تالیاں ہو جائیں محسن شہزاد مغل کے لیے. محسن آپ کو بھی آج بہت شکریہ کہ آپ آ جائیں ہیں، پچھلے پروگرام میں نہیں آئے تھے. باقی چلتن پیور والوں کا بہت شکریہ کہ انہوں نے آج کا پروگرام اسپانسر کیا.